बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे सब देखने वालों को नावल की ओर होश आमदीद। हमारा नावल दरिया अजीज की आज है 10वीं किस्त और शुरू करते हैं अपनी 10वीं किस्त को। अस्सलाम वालेकुम अंकल, मुझे आपको एक ज़रूरी इत्तला देनी थी। दनियाल की आवाज़ फ़ोन का स्पीकर में गूंजी तो सुरेब सिकंदर ने शादी सिकंदर को फ़ोन स्पीकर पर लगाने का इशारा किया तो उन्होंने फ़ोन स्पीकर पर लगा दिया, क्योंकि वह दनियाल को खुद भी समझाना चाहते थे कि वह एनी का ख्याल रखे और उसे कोई नुकसान न पहुंचाने दे। अंकल, आपको मैंने ये बताना था कि एनी को जो चोट लगी है वो रेड की दौरान लगी है। जब हमने वहाँ रेड किया था तो इस दौरान फायरिंग करते हुए एनी को चोट लगी थी। इसके अलावा एनी ने खुद को ये नुकसान नहीं पहुंचाया, वह सिर्फ खामोशी से बैठी हुई है और मुझे नहीं लगता कि ऐसे कोई भी हरकत करेगी। मैं यहाँ पर मौजूद हूँ और ऐसे मेडिसिन भी दे दी है। इस मेडिसिन में नींद की गोली है, कुछ ही देर में वो सो जाएगी, आप बेफिक्र रहें, वो खुद को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकती। अब दानियाल ने मुस्कुराते हुए शादी सिकंदर को तमाम सूरत हाल से आगाह किया। ठीक है, चलो दनिया, ख्याल रखना अपना और इसका, खुदाफिज। शराजी सिकंदर ने बोलकर फोन काट दिया और सब ने सुख का सांस लिया कि एनी महफूज थी और वो खुद को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकती थी। इसके लिए यही काफी था। जरहान ने के सारी रात जागते हुए कटी थी। वो कभी एक तरफ करवट लेता तो कभी दूसरी तरफ, मगर एनी की यह याद इससे बुरी तरह इसके सर पर सवार हो चुकी थी। वो जानता था कि आज इसकी बर्थडे है, मगर वो ये नहीं जानता था कि वो अपनी सालगिरह ही पर खुद को नुकसान पहुंचाती है। और जब से वो शराजी सिकंदर के मुंह से ये सुन चुका था, वो मजीद बेचैन हो गया था। दिल तो चाह रहा था कि इस दुश्मन जान को वापस इसी कमरे में लेके आए, किस तरह से ढूंढकर हवेली वापस ले आए, मगर वो थी जो जाने कहाँ छुपी बैठी थी। यूं ही सोचते सोचते जरहान की सारी रात दो आंखों में कट गई। वो फजर की अजान होने लगी। आज तो इतवार का दिन था, जिसकी वजह से हवेली के तमाम मर्द हजरात हवेली में ही मौजूद थे और इस वक्त सब नाश्ता करने के बाद लाउंज में बैठे थे, मगर एनी अभी तक वापस हवेली नहीं आई थी। सुरेब सिकंदर जरहान के साथ गांव के मामलात के बारे में बात कर रहे थे और इसे इस बात से आगाह कर रहे थे कि आज से 3 दिन बाद जरहान को सरदार की गद्दी सौंपी जाएगी। सुरेब सिकंदर की बात सुनकर सब बहुत खुश हुए थे। आहर का वक्त आ ही गया जब जरहान सिकंदर 16 कबीलों का सरदार बनने जा रहा था। ठीक है बाबा जान, मैं सारे इंतजाम करवा दूंगा, आप बेफिक्र रहें। जरहान सुरेब सिकंदर की तरफ देखते हुए बोले। अस्सलाम वालेकुम। आवाज़ लाउड से गुजरते हुए एनी ने मुश्तरका सलाम लिया, जबकि अचानक एनी की आवाज़ सुनकर सब ने झटके से सर उठाकर एनी की तरफ देखा, जो कल वाले होलिये में मौजूद थी, मगर वहाँ पर रुकी नहीं थी। सलाम लेकर वहाँ से अपने कमरे की जानिब बढ़ गई। जब दानियाल इसके पीछे ही आ रहा था, वो वही लॉन्च में रुक गया। जरहान ने नजरें उठाकर एनी की तरफ देखना चाहा, जिसके एक दीदार के लिए वो पूरी रात तड़पता रहा था, मगर इस जालिम लड़की ने वहाँ एक सेकंड भी रुकना जरूरी ना समझा। जरहान एनी की बस को ही घूरता रह गया, जो तेज तेज कदम लेती अपने कमरे की जानिब जा रही थी। बैठो बेटा, इतनी देर कर दी तुम लोगों ने वापस आने में, सब ठीक है? शराजी सिकंदर दानियाल की तरफ देखते हुए बोले तो मुस्कुराते हुए सामने सोफे पर जमा हो गया, जहाँ कुछ फासले पर जरहान बैठा हुआ था। जी अंकल, सब ठीक है, बस एक ज़रूरी काम आन पड़ा, इसी सिलसिले में हमें शहर से बाहर जाना पड़ा। वहाँ से वापसी में ही बहुत देर होगी, वरना हम तो सुबह के पहुँच चुके होते। दानियाल ने मुस्कुराते हुए कहा। जवाब दिया, मुझे यकीन था कि तुम एनी के साथ हो तो वो खुद को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगी, तुमने एनी का भरपूर ख्याल रखा होगा। शराजी सिकंदर दानियाल की तरफ देखते हुए बोले तो दानियाल ने तज्जब भरी नजरों से शराजी सिकंदर की तरफ देखा। अंकल, माइंड मत करिएगा, लेकिन आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ। दानियाल शराजी सिकंदर की तरफ देखते हुए नॉर्मल अंदाजों में, हाँ पूछो बेटा। शराजी सिकंदर ने मुस्कुराते हुए, अंकल आपको ऐसा क्यों नहीं लगता है कि एनी खुद को कोई नुकसान पहुंचाती है? क्या आपने कभी इसके जिस्म पर, इसकी कलाइयों पर या इसके चेहरे पर कोई जख्म के निशान देखे हैं? दानियाल ने शराजी सिकंदर की तरफ देखते हुए पूछा। तो शराजी सिकंदर अपने ज़हन पर जोर डाला, मगर ऐसा तो कभी नहीं हुआ था कि एनी के चेहरे पर, कलाई पर, जिस्म में कोई भी निशान देखने को मिले। नहीं, मैंने ऐसा कोई निशान नहीं देखा। शराजी सिकंदर दानियाल की तरफ देखते हुए बोले, क्या आपने कभी देखा एनी को खुद को नुकसान पहुंचाते हुए? दानियाल ने अगला सवाल किया। नहीं। शराजी सिकंदर दानियाल की तरफ सवाली नजर से देखते हुए बोले, क्योंकि इन्हें समझ नहीं आ रहा था कि ये सवाल क्यों पूछ रहा है, जबकि बाकी भी तो सीधे होकर बैठे गौर से इन दोनों की गुफ्तगू सुन रहे थे, मगर जरहान का फोकस इनकी तरफ ज्यादा था। अंकल, जब आपने कभी इसे खुद को नुकसान पहुंचाते हुए नहीं देखा, कभी इसके चेहरे या हाथ पर कोई निशान नहीं देखा, तो फिर ये बात कैसे कह सकते हैं कि वो खुद को नुकसान पहुंचाती है? दानियाल शराजी सिकंदर के देखते हुए बोले तो शराजी सिकंदर गहरी उलझन में का शिकार हो गए। क्या मतलब आपके कहने का बेटा?
آپ کھل کر بات کریں، شہنواز سکندر دانیال کی طرف دیکھتے ہوئے بولے۔ میرے کہنے کا مطلب صاف ہے انکل، اینی نے کبھی خود کو نقصان نہیں پہنچایا۔ وہ ایسی نہیں ہے کہ وہ ہمارے دین کے خلاف ہونے والے کاموں کی طرف جائے۔ وہ تو ہمارے دین کی بہت سنبھال کر رکھنے والی لڑکی ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ 2 دن غائب رہتی ہے تو خود کو نقصان پہنچاتی ہے؟ آپ کی سوچ بالکل غلط ہے انکل۔ اٹلی سے پاکستان کا سفر 2 دن کا ہی ہوتا ہے۔ جب ایک انسان نے صرف چند گھنٹوں کے لیے پاکستان آنا ہو اور کچھ گھنٹوں کے بعد ہی اس کی واپسی اٹلی کے لیے ہو تو اسے آنے جانے میں 2 دن لگ ہی جاتے ہیں۔ ہر سال وہ اس دن پاکستان آتی ہے اور اپنی ماں کی قبر پر موجود ہوتی ہے، اور وہ ان کی قبر پر جا کر ان کے لیے دعا مانگتی ہے، کافی دیر ان کے پاس بیٹھی رہتی ہے۔ اس نے کبھی پتہ کروانے کی کوشش ہی نہیں کی، اور آپ نے پتہ کروانے میں بھی کیسے؟ اینی سکندر کی ذات کے بارے میں معلوم کرنا کوئی عام بات نہیں ہے۔ آج آپ کے سامنے یہ بات کھل رہی ہے کیونکہ میں نے آپ کو بتایا ہے، لیکن مجھے پورا یقین ہے کہ اگر آج میں آپ کو نہ بتاتا تو حیات آپ کو یہ بات کا علم ہی نہ ہوتا۔ دانیال شیرازی سکندر کی طرف دیکھتے ہوئے نرم لہجے میں بتا رہا تھا، جبکہ شیرازی سکندر کا دل ڈوبتا جا رہا تھا۔ ان کی بچی پاکستان آتی تھی اپنی ماں کی قبر پر ہر سال، جبکہ شیرازی سکندر نے تو کبھی اسے اس کی ماں کی قبر دکھائی ہی نہیں، پھر بھی وہ 30 سالوں سے یہاں آتی تھی۔ اس کے لیے یہ بات ناقابل یقین تھی۔ یا خدا، یہ لڑکی الجھی ہوئی کتاب ہے۔ ہم اس کے جیسے جیسے پتے کھولنے کی کوشش کرتے ہیں ہم ویسے ویسے الجھتے جا رہے ہیں۔ آخر اپنے اندر اتنا کچھ کیسے چھپا کر رکھے ہے اس نے؟ بڑی اماں کسی ٹرانس کی کیفیت میں بول رہی تھی، کیونکہ اللہ نے اسے بہت بڑا دل اور ظفر سے نوازا ہے۔ اس کے پاس اتنا ظفر موجود ہے کہ شاید ہی کسی اور عورت کے ذات کے پاس موجود ہو، اور عورت ذات تو ایک منٹ میں ٹوٹ کر بکھر جاتی ہے، مگر اینی سکندر ٹوٹ کے بکھرنے والوں میں سے نہیں ہے، وہ بکھرے ہوئے کو سمیٹنے والوں میں سے ہے۔ آپ سب کو لگتا ہے کہ اینی ہم سب کی وجہ سے ہے، لیکن آپ کی سوچ بالکل غلط ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ ہم سب اینی کی وجہ سے ہیں۔ اگر وہ لڑکی ہماری زندگی سے جاتی ہے تو ہماری زندگی تمام خوشیوں کو ساتھ لے کے جائے گی اور پیچھے سے ہماری زندگیوں کو ملیا میٹ کر جائے گی۔ وہ ایک چھپا ہوا ہی رہے جس کی پہچان کرنا آپ سب کے لیے ناممکن ہے۔ ابھی تو آپ نے دیکھا ہی نہیں کہ اینی سکندر کون پتہ نہیں۔ جب آپ دیکھیں گے تب آپ سب کے دل پر کیا گزرے گی۔ دانیال مسکراتے ہوئے بولا تو پاس بیٹھے زہرا نے بہت غور سے اس حسین لڑکے کو دیکھا۔ وہ اینی کے بارے میں کتنا کچھ جانتا تھا، وہ البتہ یہ اینی کو جانتا تھا۔ اینی دانیال حیدر کے لیے کھلی کتاب تھی، وہ اس کتاب کو پڑھنا صرف دانیال حیدر جانتا تھا۔ دانیال حیدر واحد شخص تھا جو اینی کی خاموشی کو بھی سمجھ جاتا تھا، رات کی تاریکی سے لے کر دن کے اجالا تک۔ وہ اینی سکندر کی ذات کا محافظ تھا۔ اینی سکندر کے لیے دانیال حیدر ایک بہترین دوست تھا، مگر دانیال حیدر کے لیے اینی سکندر ایک دوست سے کہیں درجے آگے تھی۔ میرے خدا، اسے صرف ایک ہی دعا ہے کہ جو تکلیفیں اس سے اس حویلی کے ملکینوں سے ملی ہیں، ہم سب ان تکلیفوں کا مداوع کر سکتے ہیں اور اسے اس تکلیف سے نکال سکیں۔ ہم پوری کوشش کریں گے، پھر چاہے ہمیں حور سے خود معافی کیوں نہ مانگنی پڑے، لیکن ہم مانگیں گے۔ اپنی بچی کی واپس خوش دیکھنے کے لیے ہم کچھ بھی کرنے کو تیار ہیں، اور انشاءاللہ ایک دن ضرور ایسا آئے گا کہ حور العین سکندر بھی ہم میں موجود تمام تکلیفوں سے دور ایک حسین زندگی جیے گی۔ بڑی اماں مسکراتے ہوئے بولے تو ان کے بات پر اماں جان نے بے اختیار آمین بولا۔ اینی نے سارا دن اپنے کمرے میں بند رہا کر گزارا۔ اماں جان نے بہت بار ملازموں کو بھیجا کہ اینی کو بلا کر لائے، مگر اینی کا ایک جواب تھا کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے اور مجھے ڈسٹرب نہ کیا جائے۔ اماں کا دل تو یہی چاہ رہا تھا کہ اینی کی سالگرہ منائی جائے، مگر وہ ایسا نہیں کر سکتی تھی کیونکہ اس کے زخم آگے ہی بہت گہرے تھے۔ جس دن اس کی سالگرہ تھی اسی دن اس کی ماں اس دنیا سے گئی تھی اور اپنی ماں کے سائے سے محروم ہو گئی تھی۔ شاید اپنے باپ کی محبتوں سے بھی اس لیے بڑی اماں اس کے زخموں کو مزید خریدنا نہیں چاہتی تھی، اس لیے وہ چپ ہو گئی۔ اور سارا دن ایسے ہی گزر گیا۔ شام کے سائے ہر طرف پھیل چکے تھے۔ جہاں دن کا اجالا ختم ہوا وہیں رات کے اندھیرے نے جگہ بنائی تھی، اور اس وقت اینی اور دانیال لاؤنج میں کسی کو نہ پا کر اپنے سامنے ایک نشہ رکھ کر کچھ گفتگو کرنے میں مصروف تھے۔ اگر یہ فیکٹری ہے تو اس کے پیچھے سے جانے والا راستہ مین سائڈ سے جانے سے زیادہ خطرناک ہے، کیونکہ یہاں پر انہوں نے اپنے پالتو کتے چھوڑے ہوتے ہیں، اور وہاں داخل ہوتے وہ کتے اس شخص پر حملہ آور ہو جاتے ہیں کہ وہاں جانے کی کسی کو اجازت نہیں، اور ظاہر سی بات ہے جب کسی کو اجازت نہیں تو وہاں جانے والا ضرور کوئی جاسوس یا چور ہوگا، اور ان کے لیے ان لوگوں نے حفاظتی طور پر یہ کتے چھوڑ رہے ہیں۔ اگر ہم وہاں کا راستہ لیتے ہیں تو ہمارے لیے یہ خطرے سے خالی نہیں۔ دانیال نقشے پر نظر جماتے ہوئے بولا، جو کہ ایک فیکٹری کا نقشہ تھا، اور فیکٹری ظہیر ملک کی تھی جہاں ان لیگل طریقے سے اسلحہ بنایا جاتا تھا، اور یہ مین راستہ جہاں پر ایک دراز نہیں بلکہ 7 دروازے ہیں۔ ہمیں ایک دروازے سے گزرنے کے لیے 7 دروازوں کو پار کرنا پڑے گا،
और हर दरवाजे पर 6 सिक्योरिटी गार्ड मौजूद होते हैं। खुफिया तौर पर कैमरे छिपा कर लगाए गए हैं और जगह जगह मशीन और पासवर्ड लगाए गए हैं। वहाँ पर दाखिल होने वाले शख्स को एक पासवर्ड की ज़रूरत होती है और वह पासवर्ड दिए बगैर वो अंदर नहीं जा सकता। सिर्फ पासवर्ड ही नहीं, वहाँ पर लगे दरवाज़ों पर भी फिंगरप्रिंट मौजूद होते हैं। फिंगरप्रिंट लगाए बगैर वो दराज नहीं खुलते। हमारे लिए दोनों रास्ते ही मुश्किल हैं। दानियाल एनी की तरफ देखते हुए बोला, जो संजीदा तरीन सासर लिए अपने दोनों हाथों की मुट्ठियां बनाकर थोड़ी के नीचे रखे और साथ ग्रीन आंखों से नक्शे पर जमाई बैठी थी। हम पिछले के रास्ते से जाएंगे। एनी दानियाल से मुखातिब हुई तो हमवार नजरें अभी भी नक्शे पर ही जमी हुई थी। लेकिन एनी, ये बहुत खतरनाक है, हम ऐसे कैसे जाएंगे? दानियाल एनी की तरफ देखते हुए बोला, ये बैक साइड का दरवाज़ा है और उस दरवाजे में हैवी करंट भी छोड़ा गया है। जब हम वहाँ दाखिल होंगे और सबसे पहले तमाम कैमरे हैक करेंगे। कैमरे हैक करने के बाद वहाँ मौजूद टावर बिजली को बंद कर दिया जाएगा। जैसे ही बिजली बंद होगी हम इस दरवाजे को पार करके अंदर दाखिल होंगे। अंदर दाखिल होते ही हर तरफ से स्प्रे फेंकती नहीं होगी और स्प्रे फेंकती ही वहाँ मौजूद कुत्ते खुद ही बेहोश हो जाएंगे और इसके बाद हमारा अगला कदम अंदर की जानिब होगा। अंदर की जानिब जाने के लिए हम दोनों का एक साथ होना बहुत ज़रूरी है। अपना काम सर अंजाम देने के बाद हम लोग खामोशी से वहाँ से निकलेंगे और निकलने से पहले दोबारा एक स्प्रे वहाँ फेंकेंगे और इस स्प्रे को सूंघते ही कुत्ते वापस से होश में आ जाएंगे। और जैसे ही हम दरवाज़ा वापस पार करेंगे टावर की बिजली भी जला दी जाएगी। जैसे ही लाइट वापस आएगी फैक्ट्री में हर तरफ रोशनी फैल जाएगी। मगर याद रहे, हमें ये काम अंधेरे में करना पड़ेगा। एनी सोफी की पैसे टेक लगाकर दानियाल की तरफ देखती हुई बोली। तो दानियाल ने हैरत से एनी की तरफ देखा। वो हमेशा से मुश्किल मसले का भी हल ऐसे ही निकाल देती थी चुटकियों में। कल रात ठीक 2 बजे टावर के पास दानिश मौजूद होगा और वो मेरे हुक्म का मुंतज़िर होगा। जैसे ही कैमरे हैक किए जाएंगे दानिश को इत्तला दी जाएगी कि टावर की बिजली को बंद कर दे। एनी बोल रही थी जबकि दानियाल बहुत गौर से एनी को सुन रहा था। जब दाखिली दरवाजे से दाखिल होते और हम हारोस और जरहान ने इन दोनों के सामने बैठा देख लिया तो एनी को भी इनकी मौजूदगी का एहसास हो चुका था। मगर इसने बगैर रुके अपनी बात जारी रखी। जैसे बिजली बंद की जाएगी सबसे पहले फैक्ट्री में दाखिल होंगी। मेरे दाखिल होते ही तुम दरवाजे के नीचे से अंदर की जानिब स्प्रे फेंकोगे, क्योंकि जब मैं दरवाजे के अंदर दाखिल होंगी तो मेरी मौजूदगी को महसूस करके वह जानवर मेरी तरफ आएंगे और इस चीज़ का फ़ायदा उठाते हुए तुम्हें भर वक्त स्प्रे का इस्तेमाल करना होगा ताकि हमारे बुनाई के प्लेन पर कुछ भी देर में वह जानवर बेहोश होकर हमारा रास्ता साफ कर सकें। जैसे ही जानवर बेहोश होंगे मैं तुम्हें इतला कर दूंगी। मेरे इतला देते ही तुम अंदर दाखिल होगे। ऐन मुमकिन है कि बिजली बंद होने की वजह से फैक्ट्री में अफरा तफरी मच जाए। उसी वजह से हमें अपना काम जल्द सर अंजाम देना होगा। हमारे पास सिर्फ 10 मिनट का वक्त होगा और इस 10 मिनट के एक तरफ तो वो दूसरी तरफ मैं जाऊंगी। अपना काम करने के 10 मिनट के अंदर अंदर हम वहाँ से निकलना पड़ेगा। वहाँ से निकलने से पहले एक बात बिल्कुल मत भूलना कि हम जैसे दाखिल हुए थे वैसे ही निकलना पड़ेगा। अगर इन्हें ज़रा से भी शक हुआ तो हमारा बना बनाया खेल खराब हो सकता है। इसलिए बी केयरफुल। इस सब से हटकर अगर देखा जाए तो 10% चांसेस हैं कि हम इनमें से कोई इनके कब्जे में भी आ सकता है। यानी इस दाखिली दरवाजे से पहुँचने में इन्हें तकरीबन 5 मिनट लगेंगे और हमें हमारे काम करने में 10 मिनट। अगर इन 10 मिनटों के दरमियान 5 मिनट लगाकर वो लोग हम तक पहुंचते हैं तो अपना काम मुकम्मल होने पर तुम्हें बगैर पीछे मुड़े वहां से निकल जाओगे। एनी नक्शे पर उंगली रखकर दानियाल को समझाते हुए बोली, जबकि एनी की बात सुनकर दानियाल ने झटके से सर उठाकर एनी की तरफ देखा। क्या मतलब तुम्हारा एना कि मैं वहां से निकल जाऊं? तुम्हें अकेला छोड़ के मैं वहां से कैसे निकल सकता हूँ? दानियाल एनी की तरफ देखते हुए बोला, डू नॉट टेकिंग मूव्स दानियाल, जस्ट फोर्स ऑन मी। दानियाल के बीच में बोलने से एनी ने टोका। जरहान चलता हुआ लॉन्च में दाखिल हुआ और कुछ फासले पर पड़े सोफे पर बैठ गया। बहुत इस दुश्मन जान को देखने लगा जो अपने काम में बुरी तरह गर्क थी, मगर इसने किसी की तरफ ही देखने की गलती हरगिज नहीं की थी। खैर, एनी को मनाने के लिए इसे कुछ भी करना पड़े जरहान सिकंदर कर लेता, मगर अभी वो अपने काम में बुरी तरह उलझी हुई थी। वो बिल्कुल वक्त नहीं दे पा रही थी कि किसी को भी, और जरहान नहीं चाहता था कि इसके फ़र्ज के दरमियान वो खुद आए, क्योंकि वो भी बेहतरीन तरीके से जानता था कि वतन से मोहब्बत और फ़र्ज़ का होना इंसान के लिए कितनी अहमियत रखता है, खास करके एक आर्मी ऑफिसर के लिए। इसलिए वो सिर्फ अब भी चुप था, वरना एनी सिकंदर चाहे जितनी मर्जी मजबूत करना हो, जरहान सिकंदर के आगे इसने कमज़ोर ही पड़ जाना था। इट इज़ इम्पॉसिबल फॉर मी टू बिलीव विद यू हार सिंगिंग। दानियाल एनी की तरफ देखते हुए बोला तो एनी ने नज़रें उठाकर से घूरा। जो बेवकूफ़ अपने ही किए जा रहा था इसकी एक नहीं सुन रहा था।
اب اگر تم نے میری بات بیچ میں کاٹی یا کوئی بھی فضول بکواس کی تو یہ آواز اٹھا کر تمہارے سر میں دے ماروں گی، سمجھے؟ اپنی زبان بند رکھو۔ اینی دانیال کو گھورتے ہوئے بولی تو دانیال نے برا سا منہ بنایا۔ وہ ہمیشہ ایسی بری طرح ڈانٹ دیا کرتی تھی اور اس وقت بھی ایسے ہوا، اور اگر یہاں پر وہ لوگ آ جاتے ہیں تو تم برآمدہ کیے گئے ثبوت کو لے کر وہاں سے نکل جاؤ گے بغیر میرے انتظار کیے۔ لیکن دانیال آگے سے کچھ بولتا، انہوں نے دوبارہ بال کاٹے۔ شٹ اپ دانی، اینی اسے گھورتے ہوئے بولی، کیونکہ اس کے سوالوں سے وہ تنگ آ چکی تھی، جو اسے اپنی بات پوری ہی نہیں کرنے دے رہا تھا۔ وہاں سے نکلتے ہی 3 کلومیٹر کی دور پر تمہیں میرا آفیسر ملے گا، اس آفیسر کے ساتھ بیٹھ کر تم وہاں سے نکل جاؤ گی۔ اینی دوبارہ نقشے سے نظر جماتے ہوئے بولی، یاد رکھنا دانیال حیدر، اگر تم نے میری بات نہ مانی یا کوئی بھی گڑبڑ کرنے کی کوشش کی تو یقین مانو اگلے دن شہیدوں کی تصویروں میں ایک تمہاری تصویر کا بھی اضافہ ہوگا۔ اینی دانیال کو سنجیدہ نظروں سے دیکھتے ہوئے سنجیدگی سے بولی، جبکہ قریب ہی بیٹھے ارحم، حارث اور زنان کو وہ سرے سے نظر انداز کر چکی تھی، جیسے وہ لوگ یہاں پر موجود ہی نہ ہوں۔ دوبارہ بس چلے تو تم مجھے زندہ ہی شہیدوں کی لائن میں لٹکا دو، دانیال منہ مسوڑتے ہوئے بولا، کیونکہ وہ سامنے سے آتی بڑی اماں کو دیکھ چکا تھا اور اب دانیال کی دائیں عروج پر ہونی تھی۔ میرا بس چلتا دانیال حیدر، تو شکر مناؤ کہ میں نے ابھی تک کچھ نہیں کیا، ورنہ میں تمہیں بتاتی کہ میرا بس کہاں کہاں چلتا ہے۔ اینی دانیال کی طرف دیکھتی ہوئی بولی، اب اس کے لہجے میں سنجیدگی نہیں، مگر لہجہ اتنا نرم بھی نہیں تھا۔ خدا کا خوف کر لڑکی، تمہارے بچپن کا دوست ہوں اور میں، اور تم مجھے شہید کرنے کا منصوبے بنائے بیٹھی ہو۔ اینی کی بات سن کر دانیال کا پورا منہ کھل گیا۔ منصوبے بنانے میں کون سا وقت لگتا ہے؟ بس تم بچپن کے دوست اس لیے بچے ہوئے ہو اب تک، ورنہ میں یقین سے کہہ سکتی ہوں کہ شہیدوں کی قطار میں اس وقت ایک تصویر دانیال حیدر کی بھی موجود ہونی تھی۔ اینی ٹیبل پر پڑا نقشہ اٹھاتے ہوئے بولی، حد ہے یار، ایک تو بلائی کا کوئی زمانہ ہی نہیں، ایک تو تمہیں اتنا ہینڈسم، خوبصورت، کیئرنگ بیسٹ فرینڈ ملا ہے، وہ بھی بچپن سے، اور تمہیں اس کی قدر ہی نہیں۔ دانیال بھرپور اداکاری کا مظاہرہ کرتے ہوئے بولا۔ اینی نے نچلا لب دانتوں تلے دبا کر سامنے بیٹھے سستے اکڑ کو دیکھا، جو بڑی اماں کو دیکھ کر داہیں دینے میں مصروف تھا۔ کیا ہو بچے، کیوں اتنے پریشان لگ رہے ہو؟ بڑی اماں دانیال کی طرف دیکھتی ہوئی بولی اور اینی کے قریب آ کر بیٹھ گئی، جبکہ فاریہ لائبہ بھی انہی کے ساتھ تھی۔ آپ کی پوتی مجھے شہید کرنے کے چکروں میں ہے، وہ بھی اپنے ان پیارے پیارے ہاتھوں سے۔ اب آپ خود بتائیں، چھوٹے چھوٹے ماں باپ ہیں میرے، بڑی جوانی میں نے یتیم کر دے گی یہ لڑکی، خود سوچیں میرے بغیر ان کا کیا ہوگا وہ بیچارے۔ تو دانیال بڑی اماں کی طرف دیکھتے ہوئے شروع ہو گیا، شٹ اپ دانی۔ اینی اس کی بات کاٹتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی اور چلتی ہوئی اس کے قریب آئی۔ اتنا فضول بول کر تم میرا دماغ چاٹتے ہو، اگر اتنا دماغ تو میرے کوئی بات زمین میں لگاؤ تو یقین مانو مجھے بہت آسانی ہوگی۔ اینی 2 انگلیوں سے اس کی کپڑی بجاتے ہوئے بولی، سکرین کراؤڈ ایڈیٹ۔ اینی دانیال کو گھورتے ہوئے اس کی جولی میں اس نقشے کو پھینکتے ہوئے بولی، یہ 5ویں دفعہ ہے حورالعین سکندر کہ تم ایک ہی نقشے کو بار بار سکن کروا رہی ہو۔ کیا تمہیں نقشے کا رنگ پسند نہیں آ رہا؟ پنک کلر کروا دوں یار، ریڈ اچھا لگے گا۔ دانیال نقشے کے کھول کر اسے الٹ پلٹ کر دیکھتے ہوئے بولا، دانی۔ اینی دان پیستے ہوئے بولی، جبکہ وہاں موجود سب نے لب دبا کر اپنی مسکراہٹ روکی۔ دانیال حرکتیں ہی ایسی تھی کہ لائبہ سے تو اپنی ہنسی کنٹرول کرنا بے حد مشکل ہو رہا تھا۔ ارے ادھر بیٹھو، اتنا گرم کیوں ہو رہی ہو؟ دانیال اینی کا ہاتھ پکڑ کر اسے اپنے پاس ہی بٹھاتے ہوئے بولا، جبکہ زرحان کو دانیال کی یہ حرکت ناگوار گزری تھی۔ گڑیا ایک ٹھنڈا گلاس پانی کا لے کر آؤ۔ دانیال لائبہ کی طرف دیکھتے ہوئے بولا تو اس نے مسکراتے ہوئے ہاتھ میں سڑے لایا اور جلدی سے ٹھنڈا پانی لینے چلی گئی، جیسے وہ اس کی بہت بڑی تابعدار ہو۔ فاریہ نے ایک چور نظر ارحم کی طرف دیکھا اور بیک وقت ارحم نے بھی فاریہ کی طرف دیکھا۔ دونوں کی نظریں ملی، لیکن ارحم کو دیکھتا پا کر فاریہ نے گڑبڑا کر نظروں کو زاویہ بدلا، جبکہ فاریہ کی اس حرکت ارحم کی ہونٹوں پہ دلکش مسکراہٹ رنگ گئی۔ اف، ڈوب مرو فاریہ، وہ تمہیں یوں چوری دیکھتے ہوئے پکڑا چکے ہیں۔ فاریہ دل ہی دل میں خود کو سرودیں سنائی، اتنا غصہ ٹھیک نہیں ہوتا، صحت پر اثر کرتا ہے۔ تمہاری صحت تو آگے ہی ماشاءاللہ ٹھیک ہے، لیکن پھر بھی اگر کمزوری ہوگی تو تمہارا خون بھی جلدی نہیں ملتا۔ سوچو اگر تمہارا خون نہ ملا تو تمہارے پیارے دوست کہاں خجل خوار ہوگا۔ مجھے تو لگتا ہے لوگوں کو اغوا کر کے ان کا خون نکالنا پڑے گا تاکہ اپنی دوست کو خون کی کمی پوری کروا سکوں۔ دانیال دانتوں کی نمائش کرتے ہوئے بولا، تم اس کام کے لیے بھی لوگوں کو اغوا کرو گے؟ اینی کو حیرت ہوئی اس کی بات سن کر۔ دانیال مسکراتے ہوئے جلدی سے زور و شوروں سے ہاں میں سر ہلایا۔ او خدایا! دانیال کے سر ہلانے پر وہ ہنس پڑی۔ سب نے خوشی سے چمکتی آنکھوں سے اینی کے خوبصورت چہرے کو دیکھا۔ ان تمام عرصے میں وہ پہلی بار ہنسی تھی، سنجیدہ رہنے والی یہ لڑکی جو سنجیدگی میں بھی بہت خوبصورت لگتی تھی، مگر ہنستے ہوئے وہ غضب ڈالتی تھی۔ تمہارا کچھ نہیں ہو سکتا دانی، اینی اپنا چہرہ جھکا کر مسکراتے ہوئے بولی، ہو سکتا ہے نا، اگر آج تم میری شادی کروا دو تو کل کو میں باپ بن سکتا ہوں۔
दानियाल एनी की तरफ देखते हो शौक लहजे में बोला, जबकि दानियाल की बात पर सबके केक बेख्तियार थे और सबसे पहले केक लगाने वाला फर्ज जरहान था। दानियाल की बेबाकी पर बात पर सुनकर एनी ने ना दाएं देखा न बाएं, सामने टेबल पर पड़ा डायरी उठाकर इसके सर में दे मारा। आंटी, इस नमूने को समझा दें, वरना ये मेरे हाथों आज मारा जाएगा। एनी दानियाल को बोलती हुई, जबकि इसने आंटी किसको बोला था ये बात किसी को समझ नहीं आई थी, मगर पीछे से आने वाली आवाज को सुनकर इन्हें समझ आ चुकी थी कि इसने आंटी किसको बोला। इसे समझाना हमारे बस से बाहर की बात है बेटा, ये तो तुम्हारे हाथों से ही सेट रहते हैं। साइमा मुस्कुराती हुई बोली तो अपने पीछे से साइमा की आवाज सुनकर दानियाल को हैरत का झटका लगा। वो फौरन से उठ खड़ा हुआ और बेयकीनी से अपने माँ बाप की जानब देखने लगा, जो इसके सामने खड़े मुस्कुराए थे। लेकिन आपका बेटा अब मेरे हाथों से भी निकल गया है। यानी खड़ी होकर मुस्कुराती है बोली और कदम साइमा बेगम की तरफ बढ़ाए। मैं मान ही नहीं सकती, अगर 100 सदियां भी गुजर जाएं तो दानियाल हैदर होरोलैन का ही मुहताज रहेगा। साइमा मुस्कुराते हुए बोली और इन्हीं को अपने गले लगाए। कैसे है मेरे बच्चा, मुझे बगैर बताया कि अच्छा नहीं किया। साइमा साथ ही शिकवा भी कर डाला। मैं ठीक आंटी, और वक्त नहीं मिला, बहुत अचानक आना पड़ा। मैं आपसे मिलना चाहती थी मगर मोहलत नहीं मिली, एनी ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया और हैदर के आगे अपना सर किया तो उन्होंने मोहब्बत से इसके सर पर हाथ फेरा। वो सब ठीक है, लेकिन तुम्हें कैसे इल्म हो गया कि हम हवेली आए हैं, हालांकि तुम्हें तो इतला भी नहीं थी और ना ही तुमने हमारी तरफ देखा। साइमा इन्हीं की तरफ देखते हुए बोली तो वो हल्का से मुस्कुरा दी। मैं तो दुश्मनों की आहटें पहचान लेती हूँ, आप तो फिर जाने अजीज हैं, आपको कैसे न पहचानती। एनी मुस्कुराते हुए बोली, क्या है ये लड़की, क्या वाकई ये कोई इंसान है जिसमें इतनी सलाहियतें मौजूद है? मुझे तो यकीन ही नहीं होता। अरहम एनी की तरफ देखते हुए दिल ही दिल में बोला, जबकि पास खड़े हारिस के दिल की आवाज भी यही थी। डेट्स नॉट फेयर मॉम, आते ही आप इनसे चिपक गई। मुझे भी कभी देख लिया करें, आप ही की औलाद हूँ यार। दानियाल हैदर साइमा की तरफ देखते हुए बोला, फिर जाकर इनके गले मिला। दानियाल से मिलने के बाद साइमा बेगम बड़ी अम्मा से मिली और पास खड़े जरहान, हारिस और अरहम ने आगे होकर साइमा से प्यार दिया और सब दोबारा वहां पर जमा हो गए। अब लाउंज में हवेली के अफराद में इजाफा हो चुका था। हवेली के तमाम मलकिन वहीं पर आकर बैठ चुके थे, क्योंकि साइमा बेगम और हैदर साहब के आने की खबर सुनकर सब वहां पर आ गए थे। और शादी सिकंदर की हैदर से तो गहरी दोस्ती थी, इसलिए इसका आना तो ज्यादा जरूरी था। भाई आपका पानी, लाइबा ठंडा पानी के गिलास दानियाल की तरफ बढ़ाते बोली। अरे बेना, अब तो आपने बहुत देर कर दी, लेकिन कोई बात नहीं, आप रख दें यहाँ। दानियाल सामने टेबल की तरफ इशारा करते हुए बोले तो लाइबा मुस्कुराते हुए पानी का गिलास टेबल पर रख दिया, जबकि हारिस बहुत गौर से लाइबा के एक एक एक्शन को देख रहा था। आप क्या करना चाहिए इस पानी का? दानियाल एनी की तरफ देखते हुए बोला, डूब मरो इसमें, और क्या करना है? एनी कमाल की बेनियाजी से बोली, मैं 6 फुट का इंसान इस 4 इंच के गिलास में कैसे पूरा आऊंगा? दानियाल अपनी गाल पर उंगली रखकर सोचते हुए बोला, इसका भी हाल है मेरे पास। एनी दानियाल की तरफ देखते हुए, जबकि बाकी सब भी अपनी गुफ्तगू से हटकर इन दोनों की तरफ देख रहे थे। क्या? दानियाल सवालिया नजरों से एनी की तरफ देखते हुए, यहाँ लाहौर में दरियाए रावी है, चलो तुम्हें वहां दक्कत दे के रहा हूँ। एनी बिल्कुल नॉर्मल अंदाज में बोली, जबकि एनी की बात पर सबकी हंसी छूट की। हाँ, सबसे ज्यादा जोर से हंसने वाली लाइबा थी। दानियाल ने एनी की हफ्की भरी नजरों से देखा, क्या अब इस तरह क्यों कर देख रहे हो? तुमने मुझसे मशवरा मांगा और मैंने तुम्हें दे दिया, और तुम जानते हो कि मैं हमेशा बेहतरीन ही मशवरा दिया करती हूँ। एनी ने अपनी मुस्कुराहट दबाकर दानियाल का हफा हफा चेहरा की तरफ दिखाते हुए बोली, अचार डालो तुम अपने इस मशवरे का। दानियाल जलकर बोला, और वो अचार तुम खा लेना। दानियाल का मजीद तपाते हुए बोली, जहर न खाऊं। दानियाल तेवरी चढ़ाकर एनी को देखते हुए बोला, यस हु चॉइस अस बेस्ट। एनी अपनी मुस्कुराहट दबाते हुए बोली, क्योंकि अब दानियाल हैदर एनी के काबू में आ चुका था और एनी इसे तंग करने का कोई मौका नहीं जाने दे रही थी। एनी की बात सुनकर दानियाल का पूरा का पूरा मुंह ही खुल गया। खाना लग चुके हैं चने, सब पहले खाना खा लें। अम्मा जान की सब की तरफ देखते हुए मुस्कुरा कर बोली, मुझे नहीं खाना। दानियाल हफ्के से बोलकर उठकर जाने लगा, जब एनी ने जल्दी से उठकर इसका रास्ता रोक चुकी थी। तुम्हारा अच्छे भी खाएंगे, तुम क्यों नहीं खाओगे? एनी दानियाल का बाजू पकड़कर इससे आगे की जानब धक्का देते हुए बोली, हद होगी यार, यानी मेरी कोई इज्जत ही नहीं। दानियाल एनी की तरफ देखते हुए बेचारगी से बोला, अब मेरा नहीं दिल करता तुम्हारी इज्जत करने को, तो बताओ मैं क्या करूं? एनी दानियाल की तरफ देखते हुए कंधे उछाते बोली, अब तुम चलोगे या तो मैं यहाँ अपने तरीके से आजमाऊं? एनी दानियाल की तरफ कदम बढ़ाते बोली तो वो 2 कदम पीछे हुआ, क्योंकि दानियाल जानता था कि इसका तरीका क्या हो सकता है। खबरदार, अगर तुमने मुझे हाथ भी लगाया तो अभी तुम्हारे पीछे पड़ने वाला मौका बर्दाश्त नहीं हुआ। अभी तक निशान है, पता नहीं कैसे सख्त आते, और तुम अपनी ताकत मुझ पर ही क्यों आजमाती हो? तुम्हें कोई और नजर नहीं आता क्या?
दानियाल एनी से भी एक नहीं, दो नहीं, बल्कि 10 कदमों के फासले में खड़ा होते हुए बोला। तो हैदर और साइमा का केक बेहतर था, क्योंकि जो मुक्का दानियाल को पड़ा था वो इनके सामने ही पड़ा था। आप ही ने आपको मुक्का मारा था, लाइबा हैरत से दानियाल की तरफ देखते हुए बोली। हाँ बेना, आपको क्या पता कितनी जालिम लड़की है, ये हमेशा अपनी ताकत मुझ पर ही आजमाती है। इतना जालिम तरीके से मारती है कि बंदा तड़प तड़प कर रह जाता है। दानियाल लाइबा की तरफ देखते हुए बोला, जबकि जरहान को बेख्तियार इन लड़कों का हशर याद आया जिन्हें एनी ने बुरी तरीके से सड़क के दरमियान मारा था, और फिर इसे एनी की टांग याद आई जिसने जरहान को रसीद की थी। इसे अभी भी याद था कि इसने कितने बुरे तरीके से मारी थी, और वो इतना मजबूत आदमी भी पीछे जा गिरा था। अल्लाह खैर करे जरहान सिकंदर, तुम्हारी बीवी तो माशाअल्लाह ऐसी मिली है जो 1 मिनट में हदी बस्ती एक करने की सलाई रखती है। अब तो सारी जिंदगी बहुत सोच समझ कर बात करनी पड़ेगी, कहीं बगैर सोचे समझे वो हशरी ने बिगाड़ दे। जरहान को अपने दिल की आवाज सुनाई दी तो बेख्तियार मुस्कुरा उठा। एनीस ने तासुब से सर हिलाते हुए कदम आगे जाने बढ़ाए, क्योंकि ऐसे मालूम था कि दानियाल हैदर का डब्बा कभी बंद नहीं होगा, और ये ऐसा रेडियो है जो बगैर कैसे के चलता रहता है। दानियाल एनी को उसे बोलता देखकर बेतहाशा खुश और मुतमिन हो गया था, कि क्योंकि वो यही तो चाहता था कि एनी पहले जैसी हो जाए। जब से वो यहाँ आए थे एनी को खामोश और संजीदा देख रहा था, मगर आज एनी को वापस पहले वाले रूप में देखकर सिर्फ दानियाल ही नहीं बल्कि शिराजी सिकंदर भी बहुत खुश हुए थे। लाइबा अपने कमरे की तरफ जा रही थी जब अचानक किसी ने इसका हाथ थामकर इसी कमरे के अंदर की जानब खींचा और दरवाजा बंद करके इसे दरवाजे के साथ पिन किया। अचानक होने वाले हमले से लाइबा की चीख निकलती निकलती रह गई थी, क्योंकि हारिस अपने मजबूत हाथ इसके होठों पर जमा चुका था। ये क्या बदतमीजी है, लाइबा हारिस का हाथ अपने होठों से हटाते हुए गुस्से से बोली। कौन सी बदतमीजी, हारिस अनजान बना। वही जो भी आपने की है, किसी को इस तरह जबरदस्ती अपने कमरे में लाए जाते हैं। लाइबा हारिस की तरफ देखते हुए बोली, बीवी हो मेरी, मेरी मर्जी में तुम्हें जबरदस्ती लेके आऊं या आराम से। हारिस लाइबा को घूरते हुए बोला। बहुत हंसा जा रहा था बाहर किसी गैर के साथ। हारिस बगैर इधर उधर की बात किए सीधा मतलब की बात पर आया, जबकि हारिस की बात और लाइबा ने न समझे से हारिस की तरफ देखी। यकीनन इसे और इस बात की समझ नहीं आती, क्या मतलब है आपका। लाइबा सवाली नजरों से हारिस की तरफ देखते हुए बोली, अगर आइंदा मैंने तुम्हें किसी गैर के साथ मुखातब होते देखा तो तुम्हारे जिस्म से जान निकाल दूंगा, समझी तुम। हारिस लाल लाइबा की शहरा को अंगूठे से दबाते हुए बोला, तो लाइबा ने घबराकर हारिस की तरफ देखा। मैं किसी से मुखातिब नहीं हूँ, इन्हें मैं बाई समझती हूँ, और मुझे बहन आप इस तरह नहीं कह सकते। लाइबा को हारिस की बात बुरी लगी थी। मैंने तुमसे रिश्तेदारी नहीं पूछी, सिर्फ तुम्हें बोला है कि आइंदा मैं तुम्हें किसी गैर से मुखातिब होते ही ना देखूं। हारिस ने लाइबा की बात को नजरअंदाज करते हुए दोबारा अपनी दोहराई, मेरा किसी गैर से मुखातिब होना आपको इतना बुरा लग रहा है, और आप जो किसी और से मोहब्बत करते हैं और किसी से हर वक्त फोन पर हर वक्त गुफ्तगू करते रहते हैं, इसके बारे में आपका क्या ख्याल है। लाइबा बोली तो फिर बोलती ही चलेगी, ये भी सोचे समझे बगैर कि वो जो बोल रही है वो गलत भी हो सकता है। लाइबा की बात सुनकर हारिस के माथे पर एक के साथ के ही नमदार बिल नमदार हुए। कौन सी मोहब्बत और किससे मैं हर वक्त गुफ्तगू करते रहता हूँ। हारिस लाइबा के बाजू को दबोचते हुए पंकारा, ये आप बेहतर जानते हैं, और छोड़े मेरे बाजू, मुझे दर्द हो रहा है। लाइबा हारिस की सख्त गिरफ्त से अपने बाजू को छुड़वाने की कोशिश करते हुए बोली, मुझे सिर्फ मेरे सवाल को जवाब दो, किससे गुफ्तगू करते हुए देख लिया है तुमने मुझे। यहाँ किससे इज़हार मोहब्बत करते हुए देख लिया जो ये बकवास कर रही हो। हारिस का गुस्सा कंट्रोल ही नहीं हो रहा था। लाइबा की बात का इसका दिमाग ही गंवा दिया था। छोड़े, मुझे दर्द हो रहा है। हारिस की इतनी सख्त गिरफ्त पर लाइबा की आंखों में आंसू आ गए थे। सुनाई नहीं देता था तुम्हें मैं क्या पूछ रहा हूँ तुम्हें। हारिस दाड़ा, लाइबा का काम करेगी। इस दिन जब मैं आपके कमरे के पास से गुजर रही थी तो मैंने आपको किसी से बात करते हुए सुना था। आप किस लड़की को बोल रहे थे आप जल्दी वापस लंदन जाएंगे, फिर आप इस लड़की को यहाँ पर बुलाएंगे और आप घर वालों से भी बात करेंगे। इसके बारे में लाइबा मुश्किल हल्काते हुए अपनी बात मुकम्मल की थी। लाइबा की बात सुनकर हारिस का दिमाग वक्त से उड़ गया। इसका दिल चाह रहा था अपने सामने खड़ी इस लड़की को 2 थप्पड़ झाड़ दे जिसने आज अपनी बेवकूफ़ी की हद कर दी है। मुझे ये तो मालूम था कि तुम में अकल नाम की कोई चीज़ पाई नहीं जाती, मगर तुम इतनी बेवकूफ़ हो गई। मुझे इस बात का इल्म था या नहीं था। बेवकूफ़ लड़की। हारिस लाइबा का बाजू छोड़कर सामने सोफे पर जा बैठा, जबकि लाइबा का अपना बाजू मसलता हुआ खौफ की बड़ी नज़र हारिस पर डाली। अब वहाँ खड़ी रह, मेरी शक्ल क्या देख रही है, इधर आकर बैठो। हारिस लाइबा को घूरते हुए बोला, तो वो छोटे छोटे कदम उठाती हारिस के कुछ फासले पर जा बैठी। दिल तो चाह रहा था तुम्हारी इस बेवकूफ़ी पर तुम्हारा दिमाग ठिकाने लगा दूँ, मगर मैं तुम्हारी तरह बेवकूफ़ नहीं हूँ। हारिस ने दोबारा लाइबा को बेवकूफ़ कहा तो खुद को 2 बार बेवकूफ़ कराने पर लाइबा ने गुस्से से हारिस को घूरा, मगर ये सिर्फ 1 सेकंड के लिए था। जैसे ही हारिस ने नजर उठाकर लाइबा को देखा,
وہ دوبارہ سے اپنی نظریں جگا چکی تھی. جس کی بات تم کر رہی ہو میری دوست تھی, میرے ساتھ یونیورسٹی میں پڑھتی تھی, اس کی شادی تھی اور وہ مجھے اپنی شادی پر آنے کا بول رہی تھی, جس کے بدلے میں نے کہا تھا کہ میں لندن آنے کی کوشش کروں گا. ان کا ولی میں پاکستان میں ہونا تھا اور وہ حویلی والوں سے ملنا چاہتی تھی, اس لیے میں نے ایسے ہی بولا تھا کہ میں حویلی والوں سے بات کروں گا, یعنی اس کے آنے کی اطلاع دوں گا. لیکن مجھے یہ پتہ نہیں تھا کہ سننے والا اتنا بیوقوف ہوگا کہ اس کی بات کو اپنی مرضی کے روح دے دے گا. حارث لائبہ کی طرف دیکھتے بولا تو لائبہ نے شرمندگی سے اپنا سر جھکا لیا, کیونکہ یہاں حارث کی غلطی نہیں تھی, یہاں سراسر لائبہ کی غلطی تھی, کیونکہ اس نے اپنی مرضی کا رخ دے کر بات کو غلط رخ دیا. حارث نے لائبہ کا جھکا ہوا سر دیکھا, پھر نرمی سے اسے اپنے حصار میں لیا. بھلا وہ کہاں دیکھ سکتا تھا اپنی بیوی کا جھکا ہوا سر, یہ تو اس کی محبت کی توہین ہونی تھی. آئی ایم سوری, مجھے اس طرح نہیں سوچنا چاہیے تھا. لائبہ ہلکی سی آواز میں بولی, یہ تمہاری پہلی اور آخری غلطی ہے, سمجھیے معاف کر رہا ہوں, مگر اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ تم دوبارہ یہی بیوقوفی سر انجام دو گی. اپنے اس دماغ سے عقل سے بھی کام لیا کرو. اب تم بیوی ہو میری, اور حارث سکندر کی بیوی عقل مند ہونی چاہیے, نہ کہ بیوقوف. حارث لائبہ کے ماتھے کو اپنے بےتاب ہونٹوں سے چھوتے ہوئے بولا. لائبہ جو اس کے ساتھ میں آرام سے بیٹھی تھی, اس کے ہونٹوں کا لمس محسوس کر تڑپی اٹھی تھی. میں آئندہ ایسے نہیں کروں گی, اب مجھے چھوڑیں. لائبہ حارث کی گرفت سے نکلنے کی کوشش کرتے بولی, تم آئندہ ایسے کرنے کی مہلت دوں گا تو تم کرو گی نا. حارث اپنا حصار تنگ کرتے ہوئے بولا, نہیں میں نہیں کروں گی, مجھے اینی آپی کے کمرے میں جانا تھا, آپ پلیز مجھے چھوڑیں, مجھے ان سے ایک بات کرنی ہے. لائبہ بھرپور مزاحمت کرتے ہوئے بولی, کر لینے بعد میں, ابھی تمہارا شوہر تمہارے سامنے موجود ہے, تمہیں صرف اپنے شوہر کو محسوس کرنا چاہیے. حارث لائبہ کے گال پر لب رکھتے ہوئے بولا, نہیں پیچھے ہٹیں, یہ آپ سب بہت غلط کرتے ہیں, ابھی ہماری رخصتی نہیں ہوئی. لائبہ حارث کے سینے پر دونوں ہاتھ رکھ کے اسے پیچھے دھکیلتے ہوئے بولی, رخصتی ضروری ہوتی ہے یا نکاح؟ حارث نے دوبارہ اسے اپنے قریب کیا, نکاح کے بعد رخصتی, اور اب جب تک رخصتی نہیں ہو جاتی آپ میرے قریب نہیں آئیں گے. لائبہ حارث کی دوبارہ پیچھے دھکیلتے ہوئے معصوم سے بولی, حکم دے رہی ہو یا التجا کر رہی ہو؟ حارث لائبہ کی اس معصوم شکل کی طرف دیکھتے ہوئے بولا, آپ کچھ بھی سمجھ لیں, لیکن آپ کو یہ ماننا پڑے گا, ورنہ. لائبہ جو بول کو چپوگی, ورنہ کیا؟ حارث نے دائیں ابرو اچھائے, ورنہ میں رات کے وقت آپ کے لیے جا کر آپ کا انتظار نہیں کروں گی, اور نہ ہی آپ کے لیے کھانا لگاؤں گی. لائبہ حارث کو اپنی معصوم سی دھمکی دیتے ہوئے بولی تو حارث کے ہونٹوں پر مسکراہٹ رہیں گی. دھمکی دے رہی ہو مجھے؟ حارث لائبہ کی طرف جھکتے ہوئے مسکرا کر بولا, آپ جو مرضی سمجھ لیں. ڈھیل ملتی ہی لائبہ اتراتے ہوئے بولی, ٹھیک ہے, میں تمہاری بات ماننے کو تیار ہوں, لیکن اس کے لیے تمہیں میری بھی ایک بات ماننی پڑے گی. حارث لائبہ کے سامنے ایک شرط رکھی. کیا؟ لائبہ حارث کی طرف سوالین نظروں سے دیکھتی ہوئے بولی, تمہیں روز رات کو میرے قریب ہی بیٹھ کر مجھے سارا دن کی کارروائی سنانی ہوگی, اور تم تک میرے پاس نہیں اٹھو گی جب تک میں کھانا کھا کر فری نہ ہو جاؤں. حارث لائبہ کی طرف دیکھتے ہوئے بولا, کیونکہ وہ لائبہ سے باتیں کرنا چاہتا تھا. وہ چاہتا تھا کہ لائبہ اس کے ساتھ کمفرٹیبل ہو جائے اور اس سے کھل کر بات کر سکے, اس کے لیے اسے یہی بہترین چیز لگی تھی. اوکے ڈن. لائبہ کو حارث کی بات بہت مناسب لگی, اس لیے اس نے فوراً حامی بھر دی. اب مجھے چھوڑے. لائبہ حارث کی طرف دیکھتے ہوئے بولی تو حارث نے آخری دفعہ اس کی پیشانی کو اپنے بہت سے جمع اور نرمی سے چھوڑ دیا. جبکہ راہ فرار ملتے ہی لائبہ وہاں سے بھاگی تھی. اسے چڑیلوں کی طرح اس کمرے سے غائب ہوتا دیکھ کر حارث تو اسے حیرت سے دیکھتا ہی رہ گیا, اور پھر آخر میں خود ہی ہنس دیا. پلان کے عین مطابق اس وقت اینی اور دانیال فیکٹری کی بیک سائڈ پر کھڑے تھے. کیمرے حق کر لی گئے تھے. اب اگلے قدم اٹھانے کی باری اینی کی نے اپنے کان میں لگی بلوٹوتھ کو ایکٹیویٹ کیا اور دانش سے مخاطب ہوئی. دانش, آر یو ریڈی؟ اینی نے اپنے کان میں لگے بلوٹوتھ پر اپنی انگلی رکھتے ہوئے بولا, یس میم. دانیال نے فوراً جواب دیا, اوکے 1 2 3 اینڈ ڈو اٹ. اینی کے بولتے ہی دوسری طرف دانش نے ٹاور کے مین ہینڈل کو گھما دیا, جس کی وجہ سے علاقے کی بجلی فوراً غائب ہو گئی. دانیال, کم آن, ٹائم از شارٹ. دانیال کی طرف دیکھتے ہوئے بولی, اور پھر 1 سیکنڈ کی دیر کے بنا اس فیکٹری کے بیک ڈور سے اندر داخل ہو گئی. تو کے مطابق پہلے قدم فیکٹری کے اندر رکھتے ہی خونخوار کتے کسی وجود کو پا کر اس کی طرف آگئے, مگر اس سے پہلے ہی دانیال وہاں پر سپرے پھینک چکا تھا جو چاروں طرف پھیل چکی تھی, اور 2 سیکنڈ کے اندر اندر کتے بے ہوش ہو کر گر پڑے تھے. کم ان سائڈ کوئکلی. اینی نے بولتے ہی دانیال اندر داخل ہوا, اور دونوں اندر کی جانب بھاگے. دانیال بائیں جانب جبکہ اینی دائیں جانب کا راستہ چنا تھا. اب وہ دونوں فیکٹری کے اندر موجود تھے. دانیال کو اندر موجود اسلحے کے مال میں سے سمیل کے طور پر کچھ اسلحے اٹھانے تھے, سمپل کے طور پر, جنہیں ثبوت کے طور پر پیش کیا جاتا, اور وہ وہاں پہنچتے ہی بہت مہارت سے کام سر انجام دے رہا تھا. جبکہ دوسری جانب اینی فیکٹری کے ایک کونے میں تقریباً دوڑتی ہوئی جا رہی تھی. ہر جگہ اپنی بنائی کی الیکٹرک چپ لگا رہی تھی. وہ چپ اتنی چھوٹی تھی کہ غور کرنے پر بھی پتہ نہیں چل سکتا تھا کہ کوئی الیکٹرک چپ ہے, اور اس کا فائدہ یہ تھا کہ فیکٹری میں ہونے والی تمام کارروائی دیکھ کر سن بھی سکتی تھی. اینی اپنا کام سر انجام دے رہی تھی.
ایسے احساس ہو جیسے فیکٹری میں کچھ ہلچل ہو رہی ہے۔ وہ کافی فاصلے پر چلتے قدموں کی آہٹ کو پہچان چکے تھے، یعنی وہ لوگ اس فیکٹری کے گارڈز تھے۔ وہ کسی شک کی بنا کے اسی طرف آ رہے تھے۔ جلدی یہاں سے نکلو دانیال، وہ لوگ اسی طرف آ رہے ہیں۔ اینی کان میں لگے بلوٹوتھ کے ذریعے دانیال سے مخاطب اور دوسری طرف دانیال اینی کی طرف سنتے ہی باہر کی جانب بھاگ گیا تھا۔ دونوں فیکٹری کے اندر سے نکلے اور دروازے کی جانب بھاگے جب اچانک سامنے سے آنے والے گارڈ میں اینی کے زبردست ٹکر ہوتے رہی، مگر وہ گارڈ اینی کا بازو پکڑ چکا تھا۔ اینی نے اس گارڈ کو تیر کی تیزی سے ایک ٹانگ رسی تھی، جس کی وجہ سے دور جا گرا۔ اس سے پہلے کہ اینی وہاں سے نکلتی، دوسری گارڈ نے اس پر حملے کیا۔ دانیال جو اینی کو کچھ ہی فاصلے پر تھا، اس نے بغیر سوچے سمجھے اس گارڈ پر حملہ کیا، مگر اس گارڈ کے ہاتھ میں کوئی چیز تھی جس کی دھار بہت تیز تھی۔ جب دانیال اس پر حملہ کی تو جواری کی کارروائی میں اس گارڈ نے دانیال کے بازو پر وہ چیز ماری، جس کی وجہ سے دانیال کا بازو زخمی ہو گیا، مگر اس نے ہمت نہ ہاری۔ اس نے گارڈ کے منہ پر مکوں کی برسات کر دی، جس کی وجہ سے وہ گارڈ وہیں گر گیا۔ دانیال چلو وقت نہیں ہے، اینی دانیال کو روکا، اس کی بازو پکڑ کے باہر بھاگی اور بغیر پیچھے مڑے وہ لوگ وہاں سے تیزی سے بھاگتے ہوئے نکل گئے۔ فیکٹری سے نکلنے کی اطلاع ملتے ہی دوسری جانب دانش بھی ٹاور کی سسٹم کو دوبارہ چلا دیا، جس کی وجہ سے چاروں طرف روشنی پھیل گئی تھی۔ بجلی واپس آتے ہی دانش بھی وہاں سے تیزی سے نکل گیا۔ اس وقت دانیال اینی کے سامنے بیٹھا تھا، جبکہ اینی سے گھور رہی تھی۔ بغیر پلک چپکائے وہ صرف دانیال کو گھورنے میں مصروف تھی، جبکہ پاس بیٹھی مریم اور سائمہ بیگم کو ابھی تک ان دونوں میں کسی نے کچھ نہیں بتایا تھا اور پریشانی سے گالہ میں کبھی دانیال کو دیکھ رہی تھی اور کبھی اینی کو۔ کیا ہو بیٹا، کچھ بتاؤ گے تم؟ دانیال دونوں میں سے کچھ بتائے صبح سے گئے، اب تم لوگ واپس آئے ہو اور آ کر تم لوگوں نے کھانا بھی نہیں کھایا۔ آہر ہوا کیا ہے، کچھ تو بتا۔ سائمہ بیگم دونوں کی طرف دیکھتے ہوئے فکر مندی سے بولی۔ کچھ نہیں مم، آپ کی بیٹی بس تھوڑا سا ناراض ہو گئی ہے مجھ سے، دانیال سائمہ بیگم کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، جبکہ اینی کی نظریں ابھی بھی دانیال کی طرف ہی تھی، جیسے نظروں ہی نظر میں آج وہ اس کا قتل کر دینا چاہتی تھی۔ کیوں؟ اب کون سا کارنامہ سر انجام دیا تم نے؟ کیوں تم سکون سے نہیں رہنے دیتے؟ سائمہ بیگم دانیال کو گھورتی ہوئی بولی، میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا مام، آپ تو ایسے غصہ کرنے لگی ہیں، ایک کیا کم گھور رہی ہے جو آپ بھی رہی صحیح کسر پوری کر رہی ہیں۔ دانیال منہ بناتے ہوئے بولا تو اینی نے ہنہار نگاہوں سے دانیال کو دیکھا۔ کیا ہوا بیٹا، سب خیریت تو ہے، کیوں بیٹھے ہو؟ حیدر صاحب شیرازی سکندر کے ساتھ لاؤنج میں داخل ہوتے ہیں بولے، جبکہ باقی سب بھی ان کے پیچھے ہی تھے، کیونکہ سب مرد حضرات عشاء کی نماز ادا کر کے مسجد سے گئے تھے اور ابھی اس کی واپسی تھی۔ کیا ہوا بیٹا، کوئی پریشانی ہے کیا؟ اس نے حیدر صاحب کی اینی کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، جو بری طرح دانیال کو گھور رہی تھی۔ یہ تو آپ اپنے ثبوت سے پوچھیں کہ اس نے کیا کیا ہے، اینی بولی تو اس کی آواز بے حد سخت اور سنجیدہ تھی، جبکہ پیچھے سے آتے زرہا نے بہت غور سے اینی کی طرف دیکھا، جس کے چہرے پر اتنی سختی تھی کہ کوئی بھی اس وقت نہیں کہہ سکتا تھا کہ لڑکی چہرے پر بھی کبھی نرم تاثر بھی آ سکتے ہیں، جبکہ گرین آنکھوں میں سرخ لکیریں صاف واضح تھی اور اس کے اندر کیے جانے والے ضبط کو صاف ظاہر کر رہی تھی۔ کیا کیا ہے دانیال تم نے؟ حیدر صاحب دانیال کی طرف دیکھتے ہوئے سنجیدہ بولے، میں نے کچھ بھی نہیں کیا بابا، دانیال بچارگی سی شکل بناتے ہوئے بولا، کیونکہ اسے اب احساس ہو چکا تھا کہ اس کی شامت بری آنے والی ہے۔ دانیال کو دوبارہ مکرتا دیکھ اینی جھٹکے سے اٹھی اور جگہ سے اٹھی اور تن فن کرتی دانیال کے قریب آئی۔ دانیال نے اپنے کندھوں پر اپنی بلیک جیکٹ ڈال کر دونوں کندھوں کو کور کیا تھا۔ اینی نے جھٹکے سے جیکٹ پکڑی اور کھینچ کے دوسری جانب پھینکی۔ جیکٹ ہٹتے ہی دانیال کے بازو کا زخم صاف واضح ہوا، جبکہ سفید شرٹ کی بائیں طرف سے خون بھیگی ہوئی تھی۔ سائمہ بیگم بڑی امن بے اختیار اپنے دل کو تھاما، بازو پر سفید پٹی کی گئی تھی، مگر پھر بھی زخم کا اندازہ کیا جا سکتا ہے زخم کتنا بڑا ہے، جبکہ پہنی گئی سفید شرٹ لال دبوں سے بھری ہوئی تھی۔ یہ کیا ہے، چوٹ کیسے لگی؟ شیرازی سکندر دانیال کی طرف دیکھتے ہوئے بولے، وہ انکل بس غلطی سے لگی۔ دانیال بنبنایا، کیا کہا تھا؟ کیا تم نے غلطی سے؟ یہ غلطی سے ہوا، یہ تم نے جان بوجھ کر کیا ہے دانیال، اسے غلطی کا نام مت دو، یہ تمہاری بیوقوفی ہے، تمہاری بے عقلی ہے۔ اینی دانیال کے سامنے کھڑے ہوتے ہوئے غصے سے بول رہی تھی، تمہارے اس دماغ میں میری کوئی بات کیوں نہیں بیٹھی؟ آہو تم کیوں نہیں سمجھتے؟ جب میں نے تمہیں ایک بات سمجھائی تھی تو میرے کہنے کے مطابق کیوں نہیں چلے؟ کبھی اپنے دماغ میں رکھی گی عقل سے بھی کام لیا کرو تم نے۔ اینی دانیال کے ماتھے پر شہادت کی انگلی رکھ کر اس کے سر کو پیچھے کی طرف دھکیلتے ہوئے بولی، بیٹا کیا بات ہے؟ حیدر صاحب اینی کو غصے میں دیکھ کر پریشان ہو گئے۔ انکل آپ اس سے پوچھیں کہ آخر یہ انسان چاہتا کیا ہے، اسے کیوں میری کوئی بھی بات سمجھ نہیں آتی، یہ کیوں میرے باپ بننے کی کوشش کرتے ہیں؟ اینی حیدر کی طرف دیکھتے ہوئے بولی۔ میں دانیال کچھ بولنا چاہا، مگر اینی پہلے ہی اس کا منہ بند کروا چکی تھی۔ شٹ اپ، اگر ایک لفظ اپنے منہ سے نکالا تو تمہاری زبان کاٹ دوں گی میں۔ تم نے مجھے کیا پاگل سمجھ رکھا ہے؟ بیوقوف ہوں میں، تمہاری سینئر آفیسر ہوں، میری بات کو تم ایسے ٹالتے ہو جیسے میں نے کوئی فضول بکواس کی ہو۔ تم نے کبھی میری کوئی بات اپنے اس خالی دماغ میں اٹھائی ہے؟ پتہ نہیں کون بیوقوف تھا جس نے تمہیں سیکرٹ ایجنٹ کی نوکری دے دی۔ اینی کا غصہ کسی سرود کم نہیں ہو رہا تھا۔ دانیال خاموشی سے اپنا سر جھکا لیا، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ اب اسے اینی کے غصے کا سامنا کرنا ہی پڑے گا۔
تمہاری ہر غلطی کو میں نے ہمیشہ نظر انداز کیا، اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم میرے دیے گئے آرڈر کو اس طرح سے نظر انداز کر کے اپنی کرو گے۔ آج سے 10 دن پورے 10 دن کے لیے میں تمہیں سسپینڈ کرتی ہوں۔ مسٹر ڈینیال ہیدر، صبح میرے آفس کی اپنے سسپینڈ لیٹر لے لینا۔ اینی بولی تو ڈینیال نے جھٹکے سے سر اٹھا کر بے یقینی سے اینی کی طرف دیکھا، جس کا چہرہ غصے کی وجہ سے سرخ انگار بن چکا تھا، جبکہ آنکھیں خون چھلکنے کو تیار تھی۔ اگر ان 10 دنوں میں نے تمہیں اپنی یہ شکل بھی دکھائی تو تمہاری جان نکال دوں، تم نے مجھے اپنی یہ شکل جان نکال دوں گی۔ میں اینی ڈینیال سے بے حد غصے سے بولتی وہاں سے جانے لگی۔ اینی ڈینیال نے اسے بہت محبت سے پکارا، شٹ اپ۔ اینی ڈینیال سے بولتی بغیر کسی کی طرف دیکھے وہاں سے نکلتی چلے گی، جبکہ لاؤنج سے نکلتے وقت زرحان لاؤنج کے دروازے کے قریب ہی کھڑا تھا، مگر اینی کے قریب سے ہی گزر رہی تھی جیسے کوئی تیز ہوا گزرتی ہو۔ اینی کے جاتے ہی ڈینیال نے نظریں اٹھا کر سامنے دیکھا، جہاں صاحبہ بیگم ہیدر اور شیرازی سکندر سے گھور رہے تھے۔ کیا یار، اب آپ سب مجھے ایسے کیوں دیکھ رہے ہو؟ ڈینیال ان کی طرف دیکھتے ہوئے چہلا کر بولا۔ اب تم خود ساری بات بتاؤ گے یا میں اٹھ کر اپنے طریقے سے گلواؤں؟ ہیدر ڈینیال کی طرف دیکھتے ہوئے سنجیدگی سے بولے تو ڈینیال نے گہرا سانس لیتے ہوئے انہیں ساری بات تفصیل سے بتائی۔ مجھے ایک بتاؤ کہ جب وہ خود ان گارڈز کو ڈیل کر رہی تھی تو تم بیچ میں ٹانگ کیوں مار رہی؟ شیرازی سکندر ڈینیال کی طرف دیکھتے ہوئے بولے، انکل آپ نہیں سمجھ سکتے، وہ اکیلی تھی، وہ لوگ زیادہ تھے۔ ڈینیال ایسے بولا جیسے انہیں بہت پتے کی بات بتا رہا ہو۔ پتہ تو مجھے نہ ہی سمجھاؤ تو بہتر ہے۔ یہاں پر بیٹھا ایک شخص جانتا ہے کہ اینی کے لیے ایک ساتھ 10 بندوں کو ڈیل کرنا بھی بائیں ہاتھ کا کھیل ہے، اور تم صرف 2 گارڈ کو دیکھ کر بیچ میں کود پڑے۔ صحیح کہہ رہی ہے اینی، دماغ میں رکھی عقل کبھی استعمال کر لیا کرو۔ شیرازی سکندر ڈینیال کو اینی کی بولگی بات یاد دلائی تو ڈینیال اپنا چہرہ نیچے کیے ہلکا سا ہنس دیا۔ کیسا پاگل آفیسر ہو تم، لوگوں کو سسپینڈ کیا جائے تو وہ خودکشی کرنے کے درپے پہ ہو جاتے ہیں، اور تم ہو جس کے دانت ہی بند نہیں ہوتے۔ حیدر صاحب ڈینیال کو گھورتے ہوئے بولے، ارے ڈیڈ، آپ نہیں سمجھیں گے، مجھے معلوم ہے اس نے مجھے کیوں سسپینڈ کیا۔ ڈینیال مسکراتے ہوئے بولا، تو سب نے سامنے بیٹھے اس بیوقوف لڑکے کو دیکھ کے کیوں سب کے سامنے بول کے کی تھی؟ وجہ بتا کر کی ہے کہ اس نے اسے کیوں سسپینڈ کیا ہے۔ پھر بھی وہ بول رہا تھا کہ اسے معلوم ہے کہ وہ اسے سسپینڈ کیا گیا ہے، جیسے اس کے علاوہ یہاں کسی شخص کو معلوم ہی نہ ہو کہ جناب سلطان کو عزت سے دھکا دے کر کیوں نکالا گیا ہے۔ ہمیں بھی معلوم ہے کہ اس نے تمہیں کیوں نکالا ہے بیٹا، اس لیے اپنے دانتوں کی نمائش کم کرو، اسے منانے کا سوچو۔ سخت ناراض ہے وہ تم سے، سائمہ ڈینیال کی طرف دیکھتے بولی۔ نہیں نا موم، آپ میں سے کسی کو بھی نہیں معلوم کہ اس نے مجھے کیوں سسپینڈ کیا، یہ بات میں جانتا ہوں۔ اینی جانتی ہے، ہمارا خدا جانتا ہے، اس کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ ڈینیال مسکراتے ہوئے بولا، سچ ہی تو بول رہا تھا وہ۔ ڈینیال کے بازو کا زخم دیکھتے ہوئے اینی نے اسے جان بوجھ کر سسپینڈ کیا تھا تاکہ وہ گھر پر رہ سکے اور اس کا زخم جلدی ٹھیک ہو جانا۔ دوبارہ اینی کے ساتھ جگہ جگہ کام کر رہے، کیونکہ اینی کے لیے ڈینیال ہیدر کی صحت سب سے زیادہ ضروری تھی، اس لیے سب کے سامنے تو اس نے سسپینڈ کر کے کی تھی، مگر اصل وجہ یہ تھی کہ وہ ڈینیال کو تھوڑا وقت دینا چاہتی تھی تاکہ وہ جلدی سے اپنے زخم کو ریکور کر لے، اور یہ بات ڈینیال ہیدر بہت اچھے سے جانتا تھا، اس لیے وہ جھیل ماحول میں بیٹھا انجوائے کر رہا تھا۔ اب زیادہ فضول بننے کی ضرورت نہیں، اٹھو اور جا کر آرام کرو۔ سائمہ بیگم ڈینیال کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، جسے اتنی چوٹ لگنے کے باوجود ہی کوئی اثر نہیں ہوا تھا، بلکہ وہ تو اسی طرح بیٹھا تھا جیسے اس چوٹ کو بہت انجوائے کر رہا ہو۔ ڈینیال کوئی جواب دیتا اسے سامنے سے اینی اترتی ہوئی دکھائی دی، وہ داخلی دروازے کی جانب دیکھ رہی تھی، وہ چلتی آ رہی تھی۔ ڈینیال نے گردن گھما کر حویلی کے داخلی دروازے کی طرف دیکھا، وہاں پر ایک آفیسر کھڑا تھا اور اس کے ہاتھ میں کچھ فائل تھی، یقیناً اینی نے اسے بلایا تھا۔ زرحان کی نظر بھی اینی پر پڑی جب اس کا فون بجنے لگا، اس نے کال اٹینڈ کرتے ہوئے فون کان سے لگایا اور لاؤنج سے تھوڑا ہٹ کر مقابل سے بات کرنے لگا۔ اینی سیدھا چلتی ہوئی اس آفیسر کے پاس گئی اور اس سے فائل لے کر کچھ بات کرنے میں مصروف ہو گئی، اور آفیسر کو اطلاع دے رہا تھا، جبکہ اینی بہت سنجیدگی سے اس بات کو سن رہی تھی۔ ٹھیک ہے، آپ جائیں۔ اب اینی اس آفیسر کی طرف دیکھتے ہوئے تو مسکراتے خدا حافظ کہتا وہاں سے چلا گیا۔ جب اینی نے ایک نظر اپنے ہاتھ میں پکڑی فائل کو دیکھا اور دوسری نظر سامنے اٹھائی تو اسے زرحان دکھائی دیا۔ زرحان کی اینی کی طرف بھی تھی، لیکن زرحان کے پیچھے سے نظریں ہٹا کر اینی نے سامنے کھڑکی کی جانب دیکھا تو اسے کچھ عجیب سا لگا۔ اپنی نظروں کا تاب نہ لاتے ہوئے اینی نے آہستہ آہستہ قدم زرحان کی جانب بڑھائے شروع کیے۔ وہ تو زرحان کی جانب رہی تھی، مگر اس کی نظر سامنے کھڑکی کی طرف تھی۔ ڈینیال کی نظریں اینی کی طرف، اینی نے ہاتھ میں پکڑی فائل دیوار کے ساتھ لگی ٹیبل پر رکھی اور اپنے قدم جاری رکھے، جبکہ نظر اب بھی صرف کھڑکی پر ہی تھی۔ کھڑکی کی شیشے سے نظر آنے والا عکس، اینی کے عکس کو دیکھ کر زرحان تھوڑا حیران ہو گئی کہ وہ اسی کی جانب آ رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ زرحان فون بند کرتا کہ پیچھے مڑتا، اینی ایک ہی جھٹکے میں زرحان تک پہنچی اور اس کا بازو پکڑ کر اسے پیچھے کی جانب دھکیلا، اور اسی وقت ایک گولی کھڑکی کی چیرتی ہوئی سامنے دیوار پر آ کر لگی۔ اس سے پہلے کہ زرحان کوئی سمجھ پاتا، ایک اور گولی چلی اور اس بار بھی گولی زرحان پر ہی چلائی کی تھی۔
जबकि दोबारा निशाने को जरहान की तरफ देखकर एनी ने इसे जोरदार धक्का दिया, जिसके बदले वो गोली जरहान को तो नहीं मगर एनी के बाजू को चीरती हुई चली गई। मगर एनी ने बगैर अपने दर्द की परवाह किए अपनी कमर के पीछे से गन निकाली और सिर्फ एक गोली खिड़की पर निशाना बांधकर चलाई। दूसरी गोली इसने हवेली में लगे मेन बल्ब पर चलाई, जिसकी वजह से लॉन्च की तमाम लाइट्स बंद हो गई। यानी एनी ने बहुत कदमंदी से काम लिया। वो जानती थी कि खिड़की के बाहर से हवेली के अंदर का मंजर नजर आ रहा है, इसलिए कोई भी रोशनी भी देखकर गोली चला सकता है। इसलिए एनी वहां अंधेरा करके बाहर मौजूद लोगों के इरादे नाकाम बना दिए। दानिया सब को लेकर किसी हिफाजती जगह पर पहुंचो, एनी ऊंची आवाज में चिल्लाई और हवेली के दाखिली दरवाजे की तरफ भागी, क्योंकि बाहर से गोलियों की आवाजें आना शुरू हो चुकी थी। अचानक गोलियां चलने की वजह से लाइबा और फारिया ने सेम कर एक दूसरे का थामा, मगर अंधेरा होने की वजह से कोई भी किसी को नहीं देख पा रहा था। हारिस सबको स्टडी रूम में लेके चलो, अरहम ऊंची आवाज में बोला और फिर इन्होंने सबको स्टडी रूम में अंदर बाहिफाजत पहुंचाया। स्टडी रूम में हवेली के अंदर की जानब था, जहाँ कोई खिड़की मौजूद नहीं थी। उस स्टडी रूम में देखने से कोई कमरा बिल्कुल नहीं लगता था। बाहर से वो शीशे की दीवार लगती थी, जबकि अंदर से वह खुफिया स्टडी रूम था जिसे हवेली के मलकी नहीं जानते थे। आप सब इनका ख्याल रखें, मेरा बाहर जाना बहुत जरूरी है। दानियाल हारिस अरहम की तरफ देखते हुए बोला और तकरीबन भागते हुए वहां से बाहर निकला। बड़ी अम्मा आप आराम से बैठे, कुछ नहीं हुआ, बाहर देख रहा था, फिक्र मत करें। जरहान बड़ी अम्मा के हाथ थाम कर इन्हें कुर्सी पर बैठाते हुए बोला और वहां से निकल गया। मगर जाने से पहले हारिस और अरहम को सख्त ताकीद करके गया कि वो इन्हें अकेला छोड़कर वहां से हरगिज ना निकले। जरहान स्टडी रूम से निकलकर बाहर जाना बड़ा ही नहीं लगा जब स्टडी रूम का दरवाजा इसे बंद मिला। बहुत कोशिश करने के बावजूद भी दरवाजा नहीं खुल रहा था, शायद इसे गलती से लॉक लग गया था। ये दरवाजे को क्या हुआ, इसकी चाबियां किधर हैं? जरहान अम्मा जान की तरफ देखते हुए बोला, चाबियां तो किचन में थी, हो सकता है स्टडी रूम में भी कहीं हो, तलाश इसे मिल जाएंगी। अम्मा जान जरहान की तरफ देखती हुई बोली तो जल्दी से आगे बढ़कर चाबियां तलाश करने लगा। लाला, इसे तो शायद लॉक लग चुका है और लॉक तो चाबियों के बगैर नहीं खुलेगा। हारा दरवाजा खोलने की कोशिश करते हुआ बोला, रुको मैं भी ढूंढता हूँ। और हमें आगे बढ़कर चाबियां तलाश करने लगा। एनी बाहर आई तो हवेली के गार्ड्स जो हवेली की गेट पर ही मौजूद थे, इन गार्ड्स को बुरी तरह जख्मी किया गया था, जबकि निशाना हवेली के बाहर से लिए जा रहे थे और इधर उधर गोलियां चलाई जा रही थी। ये बहुत सोची समझी साजिश थी, क्योंकि वो देखने वालों को बिल्कुल समझ नहीं आ रहा था कि आखिर गोलियां कहाँ से चल रही हैं और कौन चला रहा है। इन गार्ड्स को एक नजर देखकर एनी बाहर जान भागी, क्योंकि कुछ भी करके इससे ये मामला समझना था कि ये सब क्या हो रहा है, ताकि वो लोगों को काबू करती हुई हवेली पर गोलियों को बछाड़ कर रहे थे और गार्ड को जख्मी कर चुके थे। हवेली से बाहर निकल के नहीं था, नजरें चारों तरफ घुमाई तो इसे मालूम हुआ कि खेतों में छिपे कुछ लोग कंधों पर बंदूकें रखकर हवेली पर निशाना बांधे खड़े गोलियां चला रहे थे। इनको ऐसा देखकर रेनी का तो दिमाग ही घूम गया। इसने अपनी पिस्टल निकाली और एक साइड को होगी जहां पर किसी की भी नजर न पड़ रही थी, और वो बिल्कुल तारीख वाली जगह थी। जेनी ने इनके हाथों पर निशाने लिए, जिन हाथों से वो बंदूकें पकड़े हुए थे। इनका निशाना इतना पक्का था कि एक भी निशाना चूक नहीं सकता था। एक एक करके वो सबको अपना निशाना बना रही थी। जब दानियाल भी बाहर आ चुका, एनी की मौजूदगी को महसूस करते हुए दानियाल अपनी गन निकालकर इन लोगों का निशाना बांधा था और कुछ ही देर में दोनों ने खेतों में छुपे इन लोगों को बुरी तरह जख्मी कर दिया था। दानियाल पहले ही अपने ऑफिसर को कॉल कर चुका था, क्योंकि इन लोगों को गिरफ्तार करना बहुत जरूरी था, ताकि पता चल सके कि हवेली पर हमला क्यों और किस लिए करवाया गया है। तो ये काम किसका है? गार्ड्स को भी बर वक्त वो अस्पताल पहुंचा चुके थे, जिसकी वजह से गार्ड जख्मी तो थे मगर इन सब की जान बच गई थी। कुछ ही देर में ऑफिसर इन आदमियों को गिरफ्तार करने आ चुके थे, जबकि दानिश भी वहाँ मौजूद था। इन सब को गिरफ्तार करें और इनमें से एक भी फर्द फरार नहीं होना चाहिए। इन सब को लेकर जाएं यहाँ से। अपना सामने मौजूद सीनियर ऑफिसर की तरफ देखती हुई बोली तो यस्मिन कहता हूँ अपने बाकी ऑफिसर के साथ इनके आदमी को जाना पड़ गया। दानिया ने एक नजर इन ऑफिसर की तरफ देखा और दूसरी तरफ एनी को देखा और फिर नजरें इसके बाजू पर गई, जो गोली लगने वजह से जख्मी हो चुका था और बाजू से खून बह रहा था, जबकि एनी को इस बार बिल्कुल परवाह नहीं थी। एनी देखो कितना खून बह रहा है और तुम कितनी आराम से खड़ी हो। दानियाल एनी का बाजू थामते हुए बोला तो एनी ने अपनी बाजू की तरफ देखा, जहाँ बाजू से खून निकलकर शर्ट में जज्ब हो रहा था। दानियाल ने जल्दी से अपनी जेब से अपना रुमाल निकाला और एनी के बाजू पर कस के बांध दिया, क्योंकि इसका खून नहीं रुक रहा था। मैं ठीक हूँ दानी, एनी दानियाल की तरफ देखती हुई बोली, जो इसके लिए काफ़ी परेशान नजर आ रहा था। मैम आप प्लीज़ डॉक्टर के पास चलें, बैंडेज करवा लें, मुझे आपका जख्म गहरा लगता है। दानिश एनी की तरफ देखते हुए बोला, नहीं दानिश तुम एक काम करो, हवेली के अंदर लाइट ऑन करो, तब तक मैं आती हूँ। एनी दानिश की तरफ देखते हुए बोली, क्योंकि इसे अब हवेली की दूसरी साइड पर जाना था, जहाँ इसने खिड़की से गोली चलाई थी, क्योंकि इसे पक्का यकीन था कि वो गोली हवेली के अंदर से ही चली थी।
اور جوابی کارروائی میں اینی نے بھی گولی چلائی تھی، لیکن وہ گولی اس شخص کو لگی ہوگی، اس لیے اینی وہاں پر جا کر دیکھنا چاہتی تھی۔ دانش کو بولتے ہی اینی حویلی کے اندر ہی جانے پڑ گئی، جبکہ دانیال بھی اس کے پیچھے پیچھے ہی تھا۔ وہ حویلی کی دوسری سائڈ پر آئی، جہاں پر بہت اندھیرا تھا، مگر حویلی کے باہر چلنے والی لائٹ کی روشنی مجھے صاف دکھائی دے رہی تھی۔ اینی اس طرف پہنچی تو وہاں کوئی اندر کی جانب بھاگتا ہوا دکھائی دیا۔ ارے رکو! دانیال اونچی آوازیں چلایا اور اس کے پیچھے دوڑا، جبکہ اینی بھی اس کے پیچھے ہی تھی۔ اپنی جان بچانے کی خاطر وہ شخص باہر کی طرف بھاگنے کے بجائے غلطی سے اندر کی طرف بھاگا تھا، اور اس لیے اب وہ پھنس چکا تھا۔ وہ شخص بھاگتا ہوا اندر جا رہا تھا، اچانک کسی سے بری طرح ٹکرایا اور زمین پر گر پڑا۔ دانش جو کچھ آفیسر کو ساتھ لیے حویلی کے اندر کی لائٹ ٹھیک کر رہا تھا، اس سے اچانک کوئی ٹکرایا، مگر وہ پہلے ہی سمجھ چکا تھا کہ ضرور کوئی باہر کا شخص ہے جو یوں حویلی میں بھاگ رہا ہے، اس لیے موقع پاتے ہی اس نے اس شخص کو اپنی سخت گرفت میں لیا۔ اسے پکڑو جلدی! دانش اپنے قریب موجود کھڑے تو بولا تو اس نے آگے بڑھ کر اس آدمی کو پہنچا جو دانش کی گرفت سے نکلنے کے لیے بری طرح ٹانگیں مار رہا تھا۔ تب تک اینی اور دانیال بھی حویلی میں داخل ہو چکے تھے، مگر آگے بہت اندھیرا تھا، جس کی وجہ سے ایک دوسرے کو نہیں دیکھ پا رہے تھے۔ شیشے کے باہر کھڑے ان سب نے لاؤنج میں ہوتی ہلچل محسوس کی۔ وہاں اندھیرا تھا، مگر وہاں پر انہیں سائے گزرتے ہوئے محسوس ہو رہے تھے، یعنی حویلی کے اندر کوئی موجود ہے۔ وہ حویلی کے اندر کوئی اس وقت اس طرح داخل ہوا ہے، اور یہ دروازہ کیوں نہیں کھل رہا؟ جلدی سے چابیاں ڈھونڈو! سرہیب سکندر شیشے کے پار لاؤنج میں دیکھتے ہوئے سنجیدگی سے بولا، جب اچانک حویلی میں چاروں طرف روشنی پھیل گئی۔ اور روشنی ہوتے ہی جب ان سب نے لاؤنج کی جانب دیکھا تو سب کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ لاؤنج میں سامنے ہی دانش اور اس دانش کے ساتھ مصطفیٰ کھڑا تھا۔ دانش نے اس شخص کو دبوچا ہوا تھا جو شکل سے پاکستانی بالکل نہیں لگتا تھا، جبکہ اس کی کچھ فاصلے پر کچھ اور آفیسر بھی کھڑے تھے، اور جیسے ہی وہ آفیسر وہاں سے ہٹے تو ان کی نظر اینی اور دانیال پر پڑی۔ اینی کے بازو پر ایک سفید رومال سختی سے بندھا ہوا تھا، جبکہ دانیال اپنی سرخ ہوتی آنکھوں سے سامنے موجود شخص کو دیکھ رہا تھا جو دانش کی گرفت میں بن پانی کی مچھلی کی طرح پھڑپڑا رہا تھا۔ مصطفیٰ فاریہ مشکل مصطفیٰ کا نام مکمل کیا۔ بابا یہ سامنے مصطفیٰ ہے، دیکھیں مجھے مصطفیٰ دکھائی دے رہا ہے، کیا آپ کو بھی مصطفیٰ دکھائی دے رہا ہے؟ وہ دیکھیں۔ وہ سامنے فاریہ شنواز سکندر کا بازو تھامتے ہوئے خوفزدہ انداز میں بولی، کیونکہ وہاں موجود کسی بھی شخص کو اس بات کا یقین نہیں ہو رہا تھا کہ شیشے پر جس طرف وہ دیکھ رہے ہیں وہ مصطفیٰ تھا، ان کا چھوٹو، ان کا حویلی کی رونق۔ ہاں بیٹا یہ مصطفیٰ ہی ہے، اور وہ زندہ ہے، بالکل صحیح سلامت۔ شہنواز سکندر کی حیرت سے ڈوبی ہوئی آواز فاریہ کو سنائی دی تو وہ بھی سامنے کی طرف دیکھنے لگی، جہاں مصطفیٰ انہیں واضح دکھائی دے رہا تھا۔ لالا یہ چابیاں مل گئی ہیں، حارث بک شیف سے چابیاں نکالتے ہوئے بولا، اور جلدی سے آ کر زرحان کے ہاتھ میں دی تو زرحان نے جلدی سے چابیاں گھما کر دروازہ کھولا۔ آپ سب یہاں رہیں، ابھی آپ میں سے کوئی بھی باہر نہیں آئے گا۔ زرحان پیچھے مڑ کر سب کی جانب دیکھتے ہوئے بولا، چھوڑ مجھے جانے دو۔ وہ لڑکا خود کو چھڑانے کی کوشش کرتے ہوئے بولا، وہ عربی زبان میں بول رہا تھا، کون ہو تم اور کیا لینے آئے ہو یہاں پر؟ دانیال اس لڑکی کی طرف دیکھتے ہوئے خاصی اونچی آواز میں بولا، کچھ نہیں پتہ، پلیز مجھے جانے دو، تمہیں اپنے بارے میں نہیں بتا سکتا۔ وہ لڑکا دانیال کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، کیونکہ دانیال اور اینی کو عربی بہت اچھے سے آتی تھی، وہ صرف سمجھتے ہی نہیں بلکہ عربی بول بھی بہت اچھے سے لیتے تھے، اسی دانیال کے بولے گئے الفاظ اس لڑکے کو سمجھ آ گئے تھے۔ تمہاری تو میں دانیال اس ماننے کے لیے آگے بڑھا جب اینی اس کا ہاتھ پکڑ کے اسے روک چکی تھی۔ اینی نے دانیال کو وہاں رکنے کے اشارے کو دانش کو اشارہ کیا کہ وہ اس لڑکے کو چھوڑ دے، تو دانش اس لڑکے کو اپنی گرفت سے آزاد کرتا سائڈ پر ہو کر کھڑا ہو گیا۔ میں تم سے صرف ایک بار پوچھوں گی، اور اگر تم نے مجھے ایک بار میں نہیں سچ بتایا تو ابھی اور اسی وقت تمہارے دماغ میں گولی مار کر یہی خط تمہیں جہنم پہنچا دوں گی۔ اینی اس لڑکی کی جانب قدم بڑھاتے ہوئے بولی۔ اینی کا ایک قدم اس لڑکی کا خون خشک کرنے کی وجہ بن رہا تھا، کیونکہ اینی کی آنکھوں میں پہلی وحشت اور چہرے پر نظر آنے والی خوف زدہ سنجیدگی اس لڑکی کا حلقہ تک خشک کر گئی تھی۔ دیکھو میں نہیں جانتا، کچھ بھی نہیں، میں نے تو کچھ نہیں کیا، تم مجھے جانے دو۔ لڑکا اس کی طرف دیکھتے ہوئے خوفزدہ لہجے میں بولا، یہاں کس مقصد کے لیے آئے تھے تم؟ اینی اس لڑکی کی طرف دیکھتے ہوئے سخت آواز میں بولی، میں کچھ نہیں جانتا۔ ابھی وہ لڑکا اپنی بات مکمل کرتا اس سے پہلے اینی اس کی گردن دبوچ کر اسے دیوار کے ساتھ لگا چکی تھی۔ اینی! دانیال نے تڑپ کر اینی کو پکارا، کیونکہ جتنی سخت گرفت اینی نے اس کے ہاتھ کی اس لڑکی کی گردن میں تھی، اس کی وجہ سے اینی کے بازو پر دباؤ پڑنے کی وجہ سے تیزی سے خون بہنے لگا تھا۔ تکلیف تو کچھ فاصلے میں کھڑے زرحان کو بھی بہت ہوئی تھی، مگر اینی نے ہاتھ کے اشارے سے وہیں پر سب کو روک دیا تھا۔ یا اللہ! بڑی اماں نے تڑپ کر یہ الفاظ بولے تھے، کیونکہ سامنے سے دیکھنے والا منظر بہت خوفناک تھا۔ اینی کا یہ روپ ان کے لیے بے یقینی کا سبب ثابت ہوا تھا، صرف ان کے لیے نہیں، وہاں موجود ہر شخص کے لیے بے یقینی کا عالم تھا۔ وہ لڑکا اینی کے لیے سخت
एनी की सख्त गिरफ्त में बुरी तरह तड़प रहा था, जबकि एनी की गिरफ्त इसकी गर्दन पर सख्त से सख्त तर होती जा रही थी। बोलो, क्या करने आए थे तुम यहाँ? किसकी वजह क्या है तुम्हें यहाँ? एनी इस लड़की की गर्दन पर अपनी गिरफ्त सख्त करते हुए आई। बताता हूँ, मुझे हाई कोर्ट के जज को कत्ल करने के लिए वजह किया था और एक केस लड़ रहा है जिसकी आखिरी तारीख खत्म होने के बाद भी इसने एक और तारीख दे दी है और वो इस शख्स को मजबूर कर रहा है वहाँ आकर इस केस को लड़ने के लिए, जो शख्स वो केस छोड़कर भाग चुका है। इसे छोड़ने के लिए मेरे मुल्क ने बोला है, क्योंकि ये केस इसके खिलाफ था। वो शख्स तो पीछे हट गया, मगर वो जज पीछे नहीं हट रहा। इसे बहुत धमकियां भी दी, मगर वो किसी धमकी को सीरियस नहीं ले रहा। इसलिए मुझे इसे जान से मारने का हुक्म दिया गया था और मैं यही करने आया था। इस लड़की ने अपनी अरबी जुबान में टूटे हुए अल्फाज में बहुत मुश्किल से अपनी बात मुकम्मल की। कौन है वह शख्स? एनी इसकी गर्दन पर हाथ अपनी गिरफ्त और मजबूत करते बोले, जबकि चेहरा और गरीन आंखें खून जलने के तर पर थी। यूं लग रहा था जैसे अभी इसके सारे जिस्म का खून इसके चेहरे और आंखों में बाहर बहने लगेगा। मलिक जहीर कंपनी का मालिक वो लड़का बोला तो एनी ने झटके से इसकी गर्दन छोड़ी। वो सीधा जमीन पर जा गिरा। लेकर जाओ इसे यहाँ से और तैयारी करो, हम अभी और इसी वक्त कराची के लिए निकलेंगे। एनी दानिश और सामने खड़े ऑफिसर की तरफ देखते हुए बोली तो ऑफिसर जल्दी से लड़के को उठाया और उसे गिरफ्तार करके वहां से ले गए। इतला करो अपनी टीम को और दानिश, अगले 10 मिनट में हम निकल रहे हैं। एनी दानिश की तरफ देखते हुए बोली और जिस बाजू पर गोली लगी थी इस बाजू की शर्ट का कफ फोल्ड करते हुए आगे की जानब बढ़ी, जब सामने ही जरहान खड़ा दिखाई दिया, जो गहरी नजरों से इसे देख रहा था। एक नजर जरहान को देखकर वो बगैर रुके स्टेडियम की तरफ चल दी। इसका इरादा अब अपने कमरे में जाकर फ्रेश होने का था, क्योंकि 10 मिनट में इसे यहाँ से निकलना था। दानियाल भी एनी के पीछे ही गया था, क्योंकि इसे एनी के बाजू पर पट्टी करनी थी, क्योंकि इसे पता था कि इसने इस मामले में बहुत लापरवाही करनी है, इसलिए वो खुद इसके पीछे गया था। जरहान इस लड़के की और एनी की बातें समझ तो नहीं पाया था, क्योंकि वह दोनों ही अभी बमौर तो कर रहे थे, मगर इतना जरूर था कि वह जानलेवा हमला इस पर ही किया गया था। वह एक समझदार, एक जाबर सरदार था जिसने 16 कबीलों पर रियासत करनी थी। वो इतना ना समझ सका तो हो सकता है कि वो ये सब समझ ना सके। अगर वो अभी भी एनी से कहती कि इसे जरहान से मोहब्बत नहीं या वह जरहान के साथ नहीं रहना चाहती, तो ये सरासर बेवकूफ़ी थी। जरहान को बचाने के लिए इसने खुद पर गोली खाई थी और ये बात कोई आम बात नहीं थी। लाला मुस्तफ़ा जरहान को देखते ही भागकर इसके गले मिला। मुस्तफ़ा मेरे शेर, तुम ठीक हो? जरहान इसे कसकर अपने गले लगाते हुए बोला, लाला मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हैं? बाकी सब कहाँ पर हैं? बड़ी अम्मा किधर है? नजर नहीं आ रही कि कहाँ गई है क्या? मुस्तफ़ा ने जरहान से अलग होते सारे साल एक ही बार पूछ डाले। मुस्तफ़ा, बड़ी अम्मा स्टडी रूम से बाहर निकलते हुए बोली। तो मुस्तफ़ा भागकर इनके करीब गया और जल्दी से इनके गले लग गया। बड़ी अम्मा इसका लम्स मिलते ही मुस्तफ़ा की आंखें बेख्तियार नीम हुई, जबकि मुस्तफ़ा को अपने सामने बिल्कुल सही सलामत देखकर अम्मा जान फारिया लाइबे की आंखें में नीमी चमकने थी। मेरे बच्चे के हाथ है तुम इतनी देर से? बड़ी अम्मा नीम आंखों से मुस्तफ़ा के माथे को चिमते हुए बोली, ये मैं बाद में बताऊंगा, आपको पहले मुझसे सबसे पहले मिल तो लेने दें। मुस्तफ़ा मुस्कुराते हुए बोला और फिर बारी बारी खुश होते हुए सबसे मिला और वापस अपने घर आ गया था। इसके लिए तो खुशी की कोई इंतहा नहीं थी, जबकि बाकी सबका भी यही हाल था। मुस्तफ़ा को अपने सामने बिल्कुल ठीक देखकर, जिंदा सलामत देखकर वो लोग बेतहाशा खुश थे। एक बार फिर हुरुलैन सिकंदर इनका दिल जीत गई थी, बल्कि इनके दिल में अपना घर बना गई थी। दानियाल ने जबरदस्ती ही सी मगर एनी के बाजू पर पट्टी कर दी थी और अब एनी तैयार होकर अपने कमरे से निकली थी। अभी वे सरिया उतरी ही थी जब दानियाल एनी से मुखातिब हुआ। एनी, तुम अकेली नहीं जाओगी, मैं भी तुम्हारे साथ ही जाऊंगा। दानियाल एनी के पीछे ही सीढ़ियां उतरते हुए बोला, नहीं तुम नहीं जा सकते। एनी नॉर्मल अंदाज में बोली। कुछ देर पहले जो सख्ती, जो संजीदगी, वहशत इसकी आंखों में थी, अब वह दूर दूर तक कहीं दिखाई नहीं दे रही थी। इसके तासरात अब बिल्कुल नॉर्मल थे। एनी, तुम मेरी बात क्यों नहीं सुनती? दानियाल चिढ़ाते हुए बोला, क्योंकि तुम मेरी नहीं सुनते। एनी ने इसका जवाब से लौटाया। लो होगी फिर शुरू इनकी नोकझोंक। हैदर साहब तासर से सर हिलाते हुए मुस्कुराते हुए बोले, मैं तुम्हारे साथ जाऊंगा हर हाल में। दानियाल बेज़िद ले जमला, और तुम्हें मैं अपने साथ नहीं लेके जाऊंगी किसी भी हाल में। एनी दोबारा इसी अंदाज में बोली, तुम मुझे नहीं रोक सकती। सोलैन सिकंदर, दानियाल बोला। तो एनी के चलते कदम वहीं रुक गए। इसने पीछे मुड़कर दानियाल को देखा, जो ठीक इसके पीछे खड़ा इसे देख रहा था। तुम क्यों मुड़ रहे हो? कि मैं तुम्हें सस्पेंड कर चुकी हूँ। मिस्टर दानियाल। हैदर, एनी दानियाल से बोलकर आगे बढ़ गई। मैं नहीं मानता, अभी तक मेरा सस्पेंड लेटर नहीं आया। दानियाल अभी भी हार नहीं मान रहा था, जबकि दानियाल का ये अंदाज एनी का मीटर घुमा गया। दानिश। एनी ने दानिश को ऊंची और सख्त आवाज में पुकारा। यस मैम। दानिश ने जल्दी से जगह। सस्पेंड लेटर लेकर आओ जल्दी। एनी दानिश की तरफ देखती हुए सख्त जमा बोली, ओके मैम। दानिश बोलता है बाहर की और अगले ही 1 मिनट के अंदर अंदर हवेली के अंदर दोबारा दाखिल हुआ दिखाई दिया।
میم یہ سسپینڈ لیٹر دانش کی طرف وہ لیٹر اور پین بڑھاتے ہوئے بولا۔ ٹونی نے اسے تھام کر لاؤنج کی جانب قدم بڑھائے جہاں سب اس کے درمیان مصطفیٰ بیٹھا ہوا تھا۔ وہ چلتے ہوئے ٹیبل کے قریب آئی، وہ لیٹر ٹیبل کے اوپر رکھ کر اس پر اپنے سائن کیے اور کچھ اہم قوانین لکھے۔ مسٹر ڈینیال حیدر کا سسپینڈ لیٹر ہے جس میں میں نے 10 دن کے لیے سسپینڈ کر دیا ہے۔ اس سے پہلے میں اس کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی۔ اگر آپ کا یہ آفیسر میرے سامنے آیا تو اسے گولی مارنے سے گریز بالکل نہیں کروں گی، اور یہ چیز اس میں خود لکھی ہے، اپنے اس گدھے آفیسر کو یہ لیٹر دے دیجیے گا اور اسے اس میں لکھے اہم قوانین بھی سمجھا دیجیے گا۔ اینی شیراز اسکندر کی طرف سے وہ لیٹر بڑھاتے ہوئے بولی، جبکہ دانیال کی اتنی عزت افزائی پر سب نے بہت مشکل سے اپنی ہنسی کا گلا گھونٹا۔ بیٹا اس وقت کہاں جا رہی ہو تم؟ بڑی اماں اینی کی طرف دیکھتی ہوئی بولی، کام ہے ضروری، اس سلسلے میں جا رہی ہوں، شہر سے باہر اس وقت جانا بہت ضروری ہے۔ اینی بڑا امی کی طرف دیکھتی ہوئی نرم لہجے میں بولی، کب تک واپس لوٹے گی؟ اس بار اماں جان نے سوال کیا۔ کچھ دن یا ایک ہفتہ، مقرر وقت نہیں میرے پاس، مگر جب کام ختم ہوگا تو لوٹ آؤں گی۔ آپ فکر مت کریں، ہلکا سے مسکراتے بولے، مصطفیٰ زندہ تھا؟ تم جانتی تھے مگر پھر بھی تم نے ہمیں نہیں بتایا، کیوں ایسا کیا تم نے بیٹا؟ سہیب سکندر اینی کی طرف دیکھتے ہوئے بولے، ان سب کے ذہنوں میں مختلف سوالات تھے جو وہ اینی سے پوچھتے چاہتے تھے۔ مصطفیٰ آپ کی امانت تھی اور میں اپنی امانت آپ کو واپس لوٹا چکی ہوں، آپ سب کو اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں سوچنا چاہیے، اینی مختصر جواب دیا۔ اور یہاں سے آگے کیا ہوگا وہ دیکھیں گے ہم اپنی اگلی کیس کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔